क़यामत की निशानी के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। और ये आपने साबित करके दिया था, और उस वक्त हमने सब ने मिल के ख्वाब देखा था उस रात। माशाल्लाह जी, फूल भी सर्व करने पे, लेकिन चैरिटी इवेंट माशाल्लाह बहुत ही कामयाब गया है। ते फोटो शोटो बनवाने पे राजी होना। अस्सलाम वालेकुम, क्या चला सारे ने, उम्मीद करिए ठीक ठाक हो। अल्लाह ताला सबा के अपने हिफ्ज़ मान च रखा है। अज नी वीडियो जी मैं नाल शेयर कर सा ना, पहले मैं नाल कदे भी रिक्वेस्ट नहीं की कि माड़ी वीडियो पूरी तके, लेकिन अज मैं स्टार्टिंग च नाल रिक्वेस्ट कर सा कि अज नी वीडियो से जरूर पूरी तके, क्योंकि जिहड़ा अदारा है ना कोट मीरपुर च, जिहड़ा अंकल अख्तर हो रहा ना, उसने आज चैरिटी इवेंट है। तो इस इवेंट की मैं कवर कर सा, तो वीडियो अगर सो पूरी तक सो जितनी भी इसनी अर्निंग हो सी ना वो सारी जाई के ना, तो मैं जिहड़ा न्यू हॉस्पिटल बनी रहा और एक बर्न सेंटर बनी रहा है कोटली च, उन्होंने की देसा में इंशाल्लाह एंड ऑफ द मंथ जिसला पता लग सी कि इस वीडियो ने कितनी अर्निंग है। अगर तुसा इस इवेंट मौजूद सो लाइव सारा कुछ तकी किंदा स्टिल तुसा वीडियो की पूरा तकना है, जस्ट प्ले करके रखी छोड़ना ताकि इसनी अर्निंग होवे जितना हो सके, फिर इस प्रोजेक्ट जड़ा ना वो सपोर्ट किया जाए। तो अज जुलसा जी क्रेजेंट हॉल उन्होंने इवेंट है जिहड़ा उसकी तुसा की भी दसा, अगर तुसा इत्थे ना मौजूद तो तुसा स्क्रीन के जरिए तकी सकने हो। अल्लाह पाक अगे दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें इस मिशन कामयाब करे। तो जिहड़ा ऑन ग्राउंड कम होना ना उसी सपोर्ट करने ना बहुत दिल करना, क्योंकि असा की पता कि ऑलरेडी उन्हें इतना अच्छा और इतना ज़बरदस्त काम किया है। तो उन्हें हमारी तरफों राजी तहसीन पेश करनी है। तो चलो शुरू करी कि अज नी वीडियो। तो पहले जासा जी माशवाम एक माड़ी भैनों ऑर्डर किए हुए, जो बैलेंस मैं भी नहीं होनी है वो तो आने सन मिगी पता को नहीं, लिंक पर किस ऑर्डर करी ना तो तुसा मिगी डिलीवरी करी जो। तो मैं इंशाल्लाह चलो अस जिसलै शामी निकल सा तो पहले डिलीवरी कर सा और फिर जासा क्रेजेंट हॉल माड़ा सा भुली गया, तो फिर जासा जी क्रेजेंट हॉल। तो चलो फिर शुरू करने अज नी वीडियो। आई जो जुलने फिर लूटन क्रेजेंट हॉल। चलो जी निकलने, अल्लाह खैर की। यानी ये पैकेट एक चाहिए, ये पैकेज डिलीवरी कर सा एक करा 2 लाख करा लासो टोपी पैकेट चाहिए हमी की भी ऐसा की बर्थडे और गिफ्ट दे सा बर्थडे ना वेट करो। असा पहुंची हैं जी जिथे डिलीवरी करनी है पैकेज। इथों माड़ी भैनों को फोन किया भी अच्छी डिलीवरी करी सकने हो, तो असा है जी करी छोड़ सा लोकल ही। हाँ ठीक है थैंक यू सो मच। लीगरे रोड पर असा की ट्रैफिक लगी है बेशुमार तो बेताशा। हूँ लेट होने ना नोरा ना करे, वैसे मैं कदे लेट ना पहुँचनी होनी किधर। अगर ये जी सिचुएशन आई चाहे जुए गड्डियाँ टूनियां पियाँ फिर बंदा कुछ नहीं करी सकना। तो मिगी लगना सारी पब्लिक जी है जाई रही है क्रेजेंट हॉल। चलो कोई नहीं, साढ़े नाल ही हो सारे तुसा भी। जी मैं तो राजा हो जा रहा चैरिटी इवेंट पर पहुंचे हैं जी क्रेजेंट हॉल। कितना वाल चिट्टे लगने हो, इधर रोशनी है ना सही, लाइटिंग शाइटिंग वाल लाई है सीढ़ियों पर। खड़क सेवा, खड़क सेवा जी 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 राज्य ने सेवा जी हाँ और कराई हो सर पे तो पर स्टार कितने फैमिली वाला आईफोन है सर। अच्छा पहला क्या बात है, घना चला लगा रहा लेकिन इधर वो आए तो 5.5 आए फूल है क्या है वो तक किसने बड़ी डाल सब इनवाइट किया मैं सिस्टर को तक है जी जी बनाने होने जी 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 इंशाल्लाह उन जासा तो जरा बर्न सेंटर है वो कोटली के
کیڑی جگہ پہ وزٹ کرنا چاہنی سا؟ अस्पताल ने अंदर اچھا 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 ये अस्पताल है ना उसको कंपाउंड ने अंदर डी एच हॉस्पिटल के अंदर। अच्छा अच्छा तो जरा मिरपुर वाला हॉस्पिटल है उसकी बुनियाद रखी है या वो कम शुरू हो गया। अच्छा उथा विजिट कर सा इंशाल्लाह। मैं 21 इतनी बच्चे की उम्र पर खड़ी थी अब अच्छा अच्छा मैं मुझसे वापस 3 तारीख ओके तो 3 तारीख अच्छा कौन मुझे विजिट ऑफ क्लास 3 जनवरी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो ठीक है इंशाल्लाह। जी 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 हाँ हाँ तकरीर रहने उन्होंने प्रोग्राम प्रेजेंटेशन वास्ते सेटअप सारा लगे गया। मैं इस वक्त थोड़ा जा ऑल ओवरव्यू कराऊँ। अच्छा हमें पता क्या है इसकी। अस्सलाम वालेकुम। वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। My dear brothers and sisters, please be seated. अपनी नशिस्तों पे तशरीफ रखें इंशाल्लाह और 1 मिनट के अंदर प्रोग्राम स्टार्ट होने लगा है। My dear brothers and sisters, my name is Habib Malik and I welcome you all to this beautiful venue. आप सबका यहाँ आना ये हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह की ज़ात ने हम सबको इकट्ठा किया है आज सैटरडे शाम को 3 साल के बाद। मुझे याद है 10 दिसंबर 2022। जरा हाथ खड़ा करके मुझे बता दें कि 10 दिसंबर 2022 को हु वाज हियर, कौन आए हुए थे? मैं भी तो था माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन ये कि मेजॉरिटी यहां नहीं थे हैं। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो शहर है जहां इतना लंबा को तारुफ नहीं कराना पड़ता कोर्ट का, कश्मीर ऑर्फन्स लीव ट्रस्ट, क्योंकि कोर्ट का ये घर है और ये आपने साबित करके दिया था 10 दिसंबर 2022 को भी कि हम वो लोग हैं जो ख्वाब देखते हैं और फिर उस पर बिलीव करते हैं। और उस वक्त हमने सब ने मिल के ख्वाब देखा था उस रात। और आज आप जब देखेंगे फिल्म कि वो ख्वाब किस तरह उसकी ताबीर हुई है और किस तरह वो जो ड्रीम थी हाउ इट इज बिकमिंग अ रियलिटी, तो ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है इस शहर लूटन की। यहां से इब्तदा हुई थी कोर्ट का बर्न सेंटर कोटली के अंदर। तो आज हमारी जो शाम है, प्राइमरी फोकस हमारा जो है, तवज्जो जो है, जिसकी तरफ हमने ज्यादा बातें भी करनी है, वो हमारे अपने घर कोटली के अंदर बर्न सेंटर जो कोर्ट का गिफ्ट है कोटली, ना सिर्फ कोटली के लिए, पूरे कश्मीर और पाकिस्तान के लिए। तो ये बहुत एक्साइटिंग शाम है एंड आप देख के खुश होंगे कि जो पैसे हमने उस वक्त दिए थे और दे ही जा रहे हैं वो कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं। प्रोग्राम मुख्तसर सा है लेकिन बिल्कुल जामे और इंशाल्लाह इंस्पिरेशनल इवनिंग है। तो आए इंशाल्लाह इब्तिदा करते हैं प्रोग्राम की कुरान पाक की तलावत के साथ। और उसके लिए मैं दावत दूंगा हमारे अपने हाफिज असलम साहब, वो कुरान की तलावत फरमाएंगे। और उसके बाद मैं दरख्वास्त करता हूँ हाफिज साहब से, देखिए हमारे बहुत सारे प्यारे दुनिया से जा चुके हैं, आपके भी हमारे भी, स्पेशली आज के जो ऑर्गेनाइजिंग टीम है हमारी, वन ऑफ द कोर टीम मेंबर्स ताहिर भाई, मुझे याद है हम उनकी वालदा मोहतरमा के लिए जनाजा भी हमने पढ़ा था, उनकी वालदा के लिए अख्तर भाई, उनकी मिसेज वो भी दुनिया से गई, आपके भी कई प्यारे गए हैं। तो दुआ तलावत के बाद इंशाल्लाह हाफिज साहब दुआ भी करेंगे सबके लिए। हाफिज असलम साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु
مترديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكر وقنا عذاب القرد وقنا عذاب البرد وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد یا رب تعالیٰ یوکل باغ طیبات پڑھ کے اس کو اپنی برکت میں قبول منظور فرما ہدیتاً تحفتاً نصرانتاً عقیدتاً نبی پاک علیہ السلام نے برکت پیش کرنے ہیں قبول منظور فرما آقا کریم علیہ السلام نے سنن آپ کے والد محترمہ کی بات ہماری طرف جتنی ازواج مطہرہ شہداء کربلا شہداء بدر اور جتنے بھی شہداء کربلا متعلق رب سب کے روم کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آقا کریم علیہ السلام نے سنن یا اللہ جتنے بھی مسلمان اس فانی دنیا سے رحمت فرما کے ہیں
سب کو جنت الفردوس میں مقام عطا فرمانا، سب کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرمانا، سب کو اپنی اپنی قبور کے اندر راحت و سکون نصیب فرمانا۔ آج سب نے نام بتلائے ہیں، مجھے نام نہیں آتا، آپ نام بھی جانتے ہیں، کام بھی جانتے ہیں، سب کو جنت الفردوس میں عرفہ مقام عطا فرما۔ حاضرین مجلس و پیش قبر ان کو پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرماؤ، ان کو جنت الفردوس میں عرفہ مقام عطا فرمانا۔ یا اللہ اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدین، یا اللہ جس مقاصد کے اصول کے لیے یہ محفل سجائی گئی ہے، یا اللہ اہتمام کی گئی، یا اللہ اس میں کامیابی اور کمرانی عطا فرما۔ آپس میں سارے برادران کو، یا اللہ آپس میں اتفاق، اخلاص، پیار، محبت اور زندگی عطا فرما۔ خاص بالخصوص اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدین، یا اللہ جتنے بھی مہمان دور دراز سے چل کر آئے ہیں، میری مائیں بہنیں، بہو بیٹیاں، یا اللہ سب کا آنا جانا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ جس مقاصد کے اصول کے لیے یا اللہ یہ کام کر رہے ہیں، ان کے کاروبار میں، جان میں، مال میں، آل میں برکتاں عطا فرما۔ یا اللہ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ آج جو پروگرام ہو رہا ہے اس میں کامیابی اور کمرانی عطا فرما۔ یا اللہ میرے محترم برادر بھائی طاہر صاحب، یا اللہ ان کی ساری ٹیم پر خصوصی رحمت کر فرما۔ اور بھائی طاہر صاحب نے والدہ محترمہ نے درجات بلند فرمایا، ان کے سیرے کبرے گناہ معاف فرمایا۔ اللہ خیر حافظ و ارحم الراحمین، سب بیمار مسلمانوں کو شفائی کاملہ عطا فرما، بے اولادوں کو نیرین اور صالح اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو بہتر سے بہتر رزق عطا فرما، دین دنیا کی بہترین دین دنیا کی ساتھ نصیب فرمایا۔ یا اللہ ہماری اس دعاؤں التجاؤں اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اللہ خیر حافظ و ارحم الراحمین، صلی اللہ تعالی علی رسول خیر کی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جس نے انسان کا شکر ادا نہ کیا وہ اللہ کا شکر ادا بھی نہیں کرتا۔ So I just want to invite a few people onto the stage. ویسے تو ہماری کوٹ لوٹن ٹیم تو بہت بڑی ہے، سارے تو یہاں مٹن ہی نہیں لگے اگر ساریاں کی سب یاد ہے، لیکن just to a handful of brothers to come onto the stage تاکہ وہ آپ سب کا شکریہ ادا کریں۔ تو میں درخواست کروں گا طارق بھائی to come onto the stage، فاروق بھائی please come onto the stage just for a minute here، فیاض بھائی، طاہر بھائی، عدیل where are you؟ Please come onto the stage. And I'm going to request one of you brothers to say just a few words for a minute. So that's Tariq Bhai, Tahir Bhai, Adil, Fiyaz Bhai and Farooq. Please join me on the stage. اور آپ سب سے درخواست ہے کہ ان کے لیے تالیاں ضرور بجائیں۔ یہ وہ لوگ ہیں واللہ ان میں سے دو ایسے بھی ہیں جو 8 اکتوبر کے فنکشن میں اسپیشل یہاں سے اپنے خرچے پہ گئے تھے اور میں وہیں تھا ان کے ساتھ، تو یہ ان کو ایک پینی بھی نہیں ملتی کورٹ سے۔ تو زیاد بھائی آپ بھی آئیے گا اسٹیج پہ پلیز، زیاد بھائی۔ اینڈ تو یہ بہت ظفر بھائی کو میں بعد میں بلاؤں گا، ان کو تو میں بعد میں اسپیشل ایک کام کے لیے بلا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آن behalf of brother طاہر، طارق صاحب، فیاض صاحب، عدیل صاحب، زیاد بھائی اور ظفر صاحب from Inspire FM, we would like to welcome you and say thank you for coming. Courtburn Center is a dream that started here in Luton and let's complete it here tonight inshallah. انشاءاللہ۔ یہی پیغام ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔ جزاک اللہ خیر۔ That was short, sweet, straight to the point. میسج شارٹ تھا، سمپل تھا کہ سٹارٹ بھی یہیں سے ہوا اور انشاءاللہ کمپلیٹ بھی آج ہم یہیں کر دیں گے انشاءاللہ۔ کمپلیٹ تو اللہ کی ذات کرے گی، He is the one۔ صرف یہ ہے کہ اللہ has selected you all، آپ سب کو اللہ نے پک کیا نا۔ یہ غور سے سنیں جو میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے آپ کو چنا ہے، وہاں کچھ بھی نہیں تھا اور اب کیا بن چکا ہے۔ تو آج یہ ہمارا جو فوکس ہے، میں آپ کو ذرا مختصر سا بتا دوں، میں حیران رہ گیا پوری دنیا میں، یہ غور سے سنیے گا، یہ جلنے والے حوالے سے میں آپ کو ایک فیکٹ بتانے لگا ہوں۔ پوری دنیا میں ہر ملک کے اندر لوگ جلتے ہیں، سب سے زیادہ ہمارے ملک میں لوگ جلتے ہیں۔ Isn't that sad؟ اور وہ لوگ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اور آج ایک ایسا بھی مہمان یہاں ہمارے میں موجود ہے جو جلا تھا کوٹلی میں، تو ان سے میں بعد میں بات کروں گا۔
अंदाजा लगाएं, पाकिस्तान कश्मीर, हम 1 लाख लोगों में से कम 500 लोग, 1 लाख में से 500 लोग हमारे बहन भाई जलते हैं नेकेड फ्लेम्स की वजह से। कोई सिलेंडर फट गया, कोई और आग लग गई, या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस घरों में बिजली उनकी खराब है। 500 जानें जाया होती हैं 1 लाख में से, और हम अनफॉर्चुनेटली टॉप ऑफ द लिस्ट आते हैं दुनिया में जहां ये एक्सीडेंट्स होते हैं। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने मिल के हम ये एक सोल्यूशन, एक हल इसका निकाल रहे हैं, तो अपने आप को खुशकिस्मत समझें इंशाल्लाह। अब मैं दावत देता हूं डॉक्यूमेंट्री दिखाने से पहले, अपडेट आपको दिखाने से पहले, मैं अपने भाई हमारे एम्बेसडर हैं कोर्ट के, नाथ खान हैं, आप सब इनको जानते हैं, बहुत दफ़ा यहाँ आ भी चुके हैं, परफॉर्मेंस होती है इनकी, और कोर्ट के बहुत बड़े सपोर्टर हैं प्रिंस नसीब अब्बास। तो मैं प्रिंस भाई से दरख्वास्त करूंगा, प्रिंस नसीब, प्रिंस बाय नेम एंड प्रिंस बाय नेचर, अल्हम्दुलिल्लाह। ये पिछले हफ्ते माशाल्लाह हमारे अमेरिका में एक छोटा सा दौरा था कोर्ट का, और वहाँ भी प्रिंस भाई स्पेशल टाइम निकाल के गए। तो ओवर टू यू नसीब भाई। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। माशाल्लाह, अंकल अंतनी आवाज आई है, डिस्पाइट बीमार भी है, लेकिन बाकी दी कोई आवाज है, फिर कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माशाल्लाह माशाल्लाह, you could do better than that, लेकिन कोई गल नहीं, भी पता बात थोड़ी सर्दी है, तो it's going to take a bit of time to warm up with us. So inshallah we're here for an amazing cause, alhamdulillah, like our beloved Habib I mentioned, that the court burn center started from here and will finish from here as well, inshallah. And it's a burn center which mashallah thousands if not millions will be taken advantage of, inshallah. They'll be able to use it regularly, inshallah. मेरी खुशकिस्मती है कि ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਸਨ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਲ ਆ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਆ ਵੀ ਨਾਲ ਹੋਸੀ, ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਬੀਬੀ ਦਮ ਤੁੰਦੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। that's my biggest dua. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala grants the whole court team, especially Uncle Akhtar, with a long and healthy life, mashallah. हमेशा असा नाल ही असा लाइक हबीबा मेंशन, असा अमेरिका में से फिर गए हैं और बहुत ही अच्छा टूर रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा रहे हैं। और असन आज़ाद कश्मीर ने बंदे, कोटली ने बंदे, डडियाल ने बंदे, माशाल्लाह वाशिंगटन, न्यूयॉर्क में इतने बंदे बसे ने अल्हम्दुलिल्लाह, और सारे कोर्ट की जाने अल्हम्दुलिल्लाह। सो आज मैं अपने उन्हें की नाता परवाई है, आज तुसने की नाता परवास है इंशाल्लाह। भी पता काफ़ी बंदे इतने भी आए माशाल्लाह कि थोड़े नवे फेसेस आए। मैं इंशाल्लाह 2-3 नाता पेश करके फिर इजाज़त चाहता, भी पता कि टाइम असल बहुत काटे है। सो मैं बचाना के बाबा से बुलंद मोहब्बत और अकीदत से मेरे आका के बारगाह में दुरूद पाक पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम हबीब अल्लाह मिलके पेश करिए। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम हबीब अल्लाह। दिलों में इश्क नबी की लगन अगर न लगे, ये ऐसा सजदा है जैसे ज़मीन पे सरनाज लगे, ये ऐसा सजदा है जैसे ज़मीन पे सरनाज लगे। ज़हूरी मेरी दुआ है शाम सहर
کہ میرے وطن کی کسی کی بری نظر نہ آمین۔ لگے، میرے وطن کی کسی کی بری نظر نہ لگے۔ تو مل کے پیش کریے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ بلغ لولا بکمال جی، بلغ لولا بکمال جی، بلغ لولا بکمال جی، کشف تو جا بے جمال ہی صالحی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ جس چاہ در پہ بلا دیا، جس چاہ اپنا بنا دیا، جس چاہ در پہ بلا دیا، جس چاہ در پہ بلا دیا، جس چاہ اپنا بنا دیا، یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، بلغ لولا۔ میں چاہ رہا ہوں دوسری بازی بازی میری بھی ہوگا اور دوسری بھی ہوگا، ٹھیک ہے؟ میں تھوڑا اولا پڑھتا ہوں، دوسری بات سننے سے کیا بڑی کہ بلغ لولا بے، ماشاءاللہ سارے تھکے لگ رہے ہیں، پھر کوشش کر رہے ہیں کہ بلغ لولا بے کمال یہ میری انٹیاں نے میری پڑھنا تو ساری بات بلغ لولا بے کمال کشف تو جان جمال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ اتنا پیارا شعر ہے، کیا شعر مانا کہ میں بروں سے لاکھ برا سہی، مگر ایسے ہے میرا واسطہ۔ کہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ سبحان میں بروں سے لاکھ برا سہی، میں بروں سے لاکھ برا سہی، مگر سے میرا واسطہ، مگر سے میرا واسطہ۔
سا میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے بلغ لولا کمال ہی کشف تو جاوے جمال ہی حسن جمیوں کی صالحی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. کچھ ایسے کلام پڑھیں کہ ہر بندہ نہیں جاننا لیکن درود شریف کی فضیلت ہے درود شریف کی فضیلت ہے. میں اسی کی واقعہ سنا میں انکل اختر نے آرڈر نال انکل اختر نے کی میسج کیتا کہ سسٹر ہے اور نٹھی انہاں نے آیا سے ڈونیشن دیساں برن سینٹر واسطے انہاں نے کار میں گیا چھوٹا سا بیٹا سی 2 سال کا بچہ 2 سال کا بچہ he was on intensive care unit on the life support machine. انہاں نے کی واقعہ شیئر کیا انہاں نے آیا کہ ایک وقت ایسا آیا سی کہ 2 سال بچے کی ڈاکٹر جواب نہیں دے سکتے انہاں ایسے کہ وہ بیسکلی بچہ نہیں بچہ چاہیے ان وینٹیلیٹر پر نہ پتہ ہے وہ لیکاں پر تھلے جانی رہنے اس بیچارے نے لیکاں بڑی مائنیوٹ سی لیکن ماں نہ ایک یقین سی ایک محبت سی انہاں کیا کیتا انہاں درود شریف سٹارٹ کیا اور انہاں نال ایک نرس سی اور جدوں بھی درود شریف سٹارٹ کرنا وینٹیلیشن نہیں یہ لیکاں پر تھلے جانا وہ بچہ زیادہ اس نے افیکٹ زیادہ اچھا ہے اور جڑی کرسچین نرس اس اے ہے کہ whenever you are reciting you carry a reciting it's saving your child اے درود شریف کا مقام ہے اس یقین نہ پڑھو کہ الحمدللہ جیڑی بیماری ہے جیڑی بھی پریشانی ہے اللہ دور فرما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد لج پاگ لچدا رکھوالا ہے انہوں کون مٹا میں پڑھوالا ہے لج پاگ لچدا رکھوالا ہے انہوں کون مٹا میں پڑھوالا ہے ساٹھی اس سونے نل لگ گئی ہے ساٹھی اس سونے نل لگ گئی ہے ساٹھی اس سونے نل لگ گئی ہے جیڑا تور دبا بڑھوانا ہے اللہم سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی
سیدنا و مولانا محمد میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں نینو مدنی منونت ڈنگ بھی نہیں میرا عشق بھی روحی برگا نہیں میری جان بھی ورگی ٹور بھی نہیں پر میں قسم خدا دی کھانا میں قسم خدا دی کھانا میں سونے جیا کوئی اور بھی نہیں سیدنا مولانا محمد سب سے اولا مولانا ہمارا نبی شادیوں میں تیاریاں کرتے ہیں اے جڑا کلام ہے بڑا پڑھنا کیونکہ سارے جاننے ہیں اور اس کلام میں جڑا شعر ہے کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی میں کوشش کرنا کہ تاکہ میری سائڈ زیادہ ایکٹیو ہے سو دس سائڈ ورسز دس سائڈ میں جدو آپ کہنا سب سے اولا و اعلیٰ تسی آپ سو ہمارا نبی کیا ایک سو ہمارا نبی اس سائڈ کو میں انکل اکل بیٹھے تھوڑی ہیوی سائڈ ہے ٹھیک ہے نا لیکن پھر مجھے یقین ہے کہ یہ سائڈ کا جتنا ہی ہے ٹھیک ہے نا لیٹس ہیو دس سائڈ کہ سب سے اولا و اعلیٰ نبی سب سے اعلیٰ و اعلیٰ نبی دونوں اعلیٰ کا دولا تو سائڈ سائڈ میں بیٹھے ہو اس سائڈ کو پڑھو نبی سب سے اعلیٰ و اعلیٰ نبی دونوں اعلیٰ کا دولا نبی کیا خبر کرتا ہے لکھنے چکے پر میں ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی یارو کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی دونوں اعلیٰ کا دولا ہمارا نبی کیا خبر کرتا ہے لکھنے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کون دیتا ہے دیکھنے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دیکھنے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کی نکیتا یار میری یار واسطے کوٹ میں وسیلے رب نے فلا سجایا نے سرزاد واسطے بولو نا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آنکھو سبحان اللہ یہ تھکی گئے ہو آنکھو سبحان اللہ سبحان اللہ سارے تھکی ہوئے کے بیٹھے ہو ماشاءاللہ فکر نہ کرو انشاءاللہ پھر فریش کرسا انشاءاللہ نیکسٹ کلام جو پڑھسا انشاءاللہ دف دے نال ایک کلام کافی وائرل گیا ماشاءاللہ ربنا ربنا تو سن تکیا سی ٹک ٹاک پر ماشاءاللہ 25 ملین ویوز اراؤنڈ دی ورلڈ الحمدللہ لوگاں بڑے پسند کیتا انشاءاللہ میں تو سنے نظر کرسا اس تو بعد پھر حمدی باری تعالی اور انشاءاللہ نعت بھی نال گٹھی اور انشاءاللہ سیف ملوک بھی انشاءاللہ گٹھی کرسا انشاءاللہ تو میں چاہنا مل کے شامل جائیے انشاءاللہ you guys ready? Are you guys ready? ماشاءاللہ ربنا یا ربنا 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 میری ڈوب گئی میری ڈوب گئی رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو میری ڈوب گئی
رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو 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 میری رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو رب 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 دل کرتا ہے دل کرتا ہے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو میری رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو اول سنا جو مالک ہر ہر اس کا نام چتارن والا کس میدان نہ ہردا رب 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 دل کرتا ہے دل کرتا ہے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو میری رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ ہو یا ربنا ارحمنا یا ربنا لمبے دعا اللہ سارے مکہ اور مدینہ لے کے جائے آپ کو آمین آمین جی آپ کو آمین آمین اللہ میں نے وہ لے کے جائے آپ کو آمین آمین ماشاءاللہ انکل ابدل بچیاں دے نال یتیم بچیاں دے نال انشاءاللہ ہم نے جا رہے انہیں سے دعا کر اللہ قبول فرما آپ کو آمین یا ربنا ارحمنا یا ربنا ارحمنا یا ربنا ارحمنا یا ربنا ارحمنا تیرے گھر کے تیرے ندا پر ہوں میں تیرے گھر کے تیرے ندا پر ہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحمنا یا ربنا ارحمنا حرام میں حاضر ہوا بن کے مجرم حرام میں حاضر ہوا بن کے مجرم لبیک نعرہ لگا رہوں میں لبیک نعرہ لگا رہوں میں سدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا گھروں میں جائیں گے کعبے دے طواف کر کے چہرے تے لب تے کی ہوے گا پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ کلمہ کا سارے کیا ہونا ہے اس سنی بات ہے پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ پڑھو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی علی یا محمد سرور صلی علی جے بگڑی گل بناڑی جے بجڑی چوک مساڑی جے بگڑی گل بناڑی جے بجڑی چوک مساڑی جے کشتی کل دے لاڑی جے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ قلبِ نال
نم نادی توتی گل میں نان پیائی گل میں نم نادی توتی گل میں نان پیائی کلمہ تیرا پڑھیا جنازہ کل میں گول سہائی کل میں نال میں کشتی جانا کلمہ کرے سپاہی منو محال جنن مانگو جن سانگ ملاب پلائی منو محال جنن مانگو جن سانگ ملاب پلائی پڑھو لا الہ تھوڑا بولا ہوگا کہ اور ہم پورا اگیا بھی آئے گا سامنے سے سمجھ لگے کہنے کرے مگر پڑھو لا الہ پڑھو لا الہ لا پڑھو لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی اللہ یا محمد سرور صلی اللہ مقدار نظارہ جن میں نہ مقدار نظارہ جن میں نہ بول کے پیارا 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 جن میں نہ مقدار نظارہ جن میں نہ پڑھ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یا محمد سرور صلی اللہ یا محمد سرور صلی اللہ اب تو بس یہی دھن ہے اب تو بس یہی دھن ہے بلکہ ایسے کرتے ہیں ایک نام میں انکل انکل کی ڈیڈیکیٹ کرنا پوری کوڑی کی ڈیڈیکیٹ کرنا اور کیا نام لکھنا اللہ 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 بگڑے سارے کم بڑھونا اللہ بگڑے سارے کم بڑھونا اللہ سارے آلی گل بڑھونا اللہ بگڑے سارے کم بڑھونا اللہ بگڑے کم بڑھونا اور خدا دی قسم جو بھی ڈیلے ہوئی ہے جو بھی پریشانیاں ہوئی ہیں خدا نے ٹھیک کیا انشاءاللہ آج تسا آئے ہو اس کام میں آئے ہو اور سارے ڈیڈیکیٹ کر دیں بگڑے سارے کم بڑھونا اللہ سارے آلی گل بڑھونا اللہ بولو اللہ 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 پتھر دے وچ کیڑیاں نوں بھی فکر نہیں پتھر دے وچ کیڑیاں نوں بھی فکر نہیں نا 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 پتھر دے وچ کیڑیاں نوں بھی فکر نہیں پتھر دے وچ کیڑیاں نوں بھی فکر نہیں کیوں کر کر یارو کر کر یارو کر کر یارو جس کو بچانا اللہ کر کر یارو جس کو بچانا اللہ اللہ سارے آلی گل بڑھونا اللہ بولو اللہ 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 اب تو بس یہی دھن ہے اب تو بس یہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو تیرے مولا اب تو بس یہی دھن ہے مینو مجبوریاں نے ماریا تینو
मजबूरियां ये दूरियां ये मारिया सजलो मदीने आका सजलो मदीने आका करो मेहरबानियां लाडा गरीब आका तो तेरी जिंदगी उठते में की बेयामा उठते में की बेयामा मेरे पर ये गुस्सा से गए तेरा मैं तो बड़ी दूर लाया सजलो मदीने आका सजलो मदीने आका करो मेहरबानियां तो बस ये दूध के और आगे अपनी एंटियों से अपनी माओं से अपनी बहनों से आका तेरी अखियां मदीने विच है बोलो आका तेरी अखियां मदीने विच है बोलो आका तेरी अखियां मदीने विच है मुक गया वीज़ा मुक गया वीज़ा चुनाया मेरे पैया मेरी अखियां मदीने विच गया पसंद मैनू करते सदिया बिल मैनू शेरों कटिया पसंद मैनू करते सदिया बिल मैनू शेरों कटिया तेरे दर दी सोनिया यादा आका मेरा सांस न छड़िया तेरे दर दी सोनिया यादा आका मेरा सांस न छड़िया नित दियां सोचां नित दियां सोचां जिंद मेरी है बोलो आका मेरी अखियां मदीने विच रह गया आका मेरी अखियां मदीने विच रह गया जज़ाकल्लाह खैर थैंक यू माशाल्लाह सुभान अल्लाह प्रिंस भाई ने नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए रिसालत अल्लाह माशाअल्लाह ये थे प्रिंस नसीब अब्बास एम्बेसडर ऑफ कश्मीर ऑर्फन्स रिलीफ ट्रस्ट कोई है जो कोर्ट को नहीं जानता हाथ खड़ा कर दे एनीबडी हु डजंट नो कोर्ट यू कैन रेज योर हैंड हियर यू गो लास्ट वीक I asked the same question in Washington. Washington में मैंने पूछा वो कोर्ट को जानता है मैं 2 या 4 हाथ खड़े हुए थे और उधर न्यू जर्सी में भी जब लोगों को मैंने कहा कोर्ट को जानते हैं अमेरिका में तो 2-4 हाथ वो खड़े हुए जो जानते थे मेजॉरिटी नहीं जानते थे और आप हैरान रह जाएंगे फिर हुआ क्या वहां ये हिस्ट्री में लिखा जाएगा बड़ी बड़ी एनजीओज बड़े बड़े इदारे काम कर रहे हैं अमेरिका में और अमेरिका जाते भी हैं और साथ बड़े बड़े सेलिब्रिटीज को लेके जाते हैं लोगों को ताकि अट्रैक्ट किया जाए मेरे लूटन के बहन भाइयों आपको ये जान के खुशी होगी और फख्र होगा कि आप किस इदारे के साथ मुंसलिक हैं कोर्ट जिसको 95% ना वॉशिंगटन में कोई जानता था और ना न्यू जर्सी में $1 मिलियन उन्होंने दिए $1 मिलियन माशाअल्लाह। क्यों दिए भाई ये भी जो आपको मैं दिखाने लगा हूं ये खुद देखिएगा कि ये कहां से ख्वाब शुरू हुआ था और क्या कुछ आप लोगों की मेहनत से आप लोगों के माल जो आपने दिया कहां खर्च हुआ और ये कोर्ट अंडर द लीडरशिप ऑफ चौधरी मोहम्मद अख्तर और उनकी टीम कहां हम लेके गए ये फख्र नहीं है हमें तो क्या है ये अब इदारे की बात नहीं है ये हमारी पहचान बन चुका है कोर्ट और अभी जो मैं आपको डॉक्यूमेंट्री दिखाने लगा हूं इसको आप अपने दिल से देखिएगा और फख्र कीजिएगा शुक्र अदा कीजिएगा कि या मौला ये हमें क्या तोहफा दिया है कि हम खास कर उस जमीन से जिससे ताल्लुक रखते हैं हम बड़े फख्र से कहते हैं ये असन आया आए मैं आपको शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री दिखाता हूं कि हमारे कोर्ट की ये डॉक्यूमेंट्री है और इसको गौर से देखिएगा जो आप हथियार देते रहे कई अरसे से ये कहां खर्च हुआ बिस्मिल्लाह
یہ دن آزاد کشمیر کی تاریخ میں قیامت کی نشانی کے طور پر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس دن سینکڑوں ماں باپ اپنے بچوں اور ہزاروں بچے اپنے ماں باپ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے الگ ہو گئے۔ یتیمی کا درد جب تباہ حال وادی کشمیر کی فضاؤں میں پھیل گیا تو امید کا ایک چراغ روشن ہوا۔ کشمیر آرفن ریلیف ٹرسٹ کوٹ برطانیہ سے پہلی مرتبہ پاکستان آنے والے چودھری محمد اختر سے ان یتیم بچوں کا دکھ برداشت نہ ہو سکا۔ انہوں نے برطانیہ واپس جا کر اپنی زندگی عیش و آرام سے گزارنے کی بجائے خود کو ان بچوں کے لیے وقف کرنے کا فیصلہ کیا۔ میرپور میں کرائے کی ایک عمارت سے شروع ہونے والا محبت کا یہ سفر آج امید کا قافلہ بن چکا ہے اور محبت کی وہ داستان رقم کر رہا ہے جو دیکھنے اور سننے والوں کے دلوں کو چھو جاتی ہے۔ چودھری محمد اختر کی محنت اور لگن کو دیکھتے ہوئے حکومت آزاد کشمیر نے انہیں میرپور کے نواح میں 100 کنال زمین کا ایک ٹکڑا دینے کا فیصلہ کیا۔ کئی سال کی محنت اور دنیا بھر میں موجود کوٹ کے ڈونرز کے تعاون سے چودھری اختر نے اس پہاڑ کا سینہ چیر کر یتیم بچوں کے لیے ایک جنت نما آشیانہ آباد کیا، جہاں آج سینکڑوں یتیم بچے بہترین انداز میں پرورش پا رہے ہیں۔ گزشتہ 20 برس میں کوٹ ہزاروں یتیم بچوں کو مایوسی کے اندھیروں سے نکال کر معاشرے کا کارآمد فرد بنا چکا ہے۔ کوٹ نے ان یتیم بچوں کے لیے نہ صرف رہائش فراہم کی بلکہ تعلیم، تربیت، صحت، کفالت اور کردار سازی کا ایسا نظام قائم کیا جس نے بچوں کو زندگی جینے کا شعور، وقار اور ایک روشن مستقبل عطا کیا۔ میرپور کے بعد خیبر پختونخوا کے ضلع سوابی میں کوٹ کا دوسرا عظیم الشان کمپلیکس مکمل اور فعال ہو چکا ہے۔ اس کمپلیکس میں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں سے سینکڑوں بچے زیر کفالت ہیں اور انہیں یہاں معیاری رہائش اور صحت بخش خوراک، دینی اور جدید ترین دنیاوی تعلیم کی بہترین سہولتیں، کھیل اور تفریح کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی جسمانی اور ذہنی صحت اور نشو و نما کا خیال رکھا جاتا ہے۔ ان میں زیادہ تر وہ بچے شامل ہیں جن کے والدین دہشت گردی کے واقعات کا شکار ہوئے۔ کوٹ کی 20 سالہ خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے چودھری محمد اختر کو تمغہ امتیاز اور پرائڈ آف پاکستان جیسے اعزازات سے نوازا۔ دبئی میں ماحولیاتی تبدیلیوں کی عالمی کانفرنس COP28 میں کوٹ کو جنوبی ایشیا کا بہترین ہائی اسکول قرار دے کر زائد سسٹینیبلٹی پرائز 2024 عطا کیا گیا۔ کوٹ نے یہ اعزاز بھارت، بنگلہ دیش اور چین کے ہائی اسکولوں کے مقابلے میں حاصل کیا۔ کوٹ کی خدمات کا سلسلہ یتیم اور لاوارث بچوں تک ہی محدود نہیں رہا۔ سن 2010 کے تباہ کن سیلاب کے بعد خیبر پختونخوا کے علاقے نوشہرہ میں متاثرین سیلاب کے لیے 171 گھر تعمیر کیے گئے۔ سن 2019 میں میرپور میں آنے والے تباہ کن زلزلے کے متاثرین کے لیے 150 گھر تعمیر کر کے ان کے حوالے کیے گئے۔ پاکستان میں سن 2022 کے تباہ کن سیلاب کے بعد امدادی سرگرمیوں کے دوران بے گھر ہونے والے ہزاروں خاندانوں کو خوراک، ادویات اور خیمے فراہم کیے گئے۔ متاثرین سیلاب کی بحالی کے مرحلے میں پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے سیلاب متاثرین کے لیے 400 پھر مولا کہتے ہیں تو میری طرف چل کے آئے گا تو میری قدرت بھاگتی ہوئی آئے گی۔ ایک قدم صرف چودھری اختر نے اٹھایا تھا، صرف ایک قدم 2005 میں۔ آپ یہ معجزہ نہیں ہے تو کیا ہے؟ جب اللہ نے کہہ دیا صرف ایک قدم اٹھا، یہ ابھی آپ نے دیکھا نا، یہ آپ دیکھ لیں، اپنوں نے ساتھ نہیں دیا، آپ سب کوٹ کی فیملی بنے۔ اور یہ کتنی بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے کہا اچھا اختر تو نرم دل دکھا رہا ہے بچوں پہ، اب مجھے دیکھ، میں رحمت، میرا کرم اور میرا فضل دیکھ۔ اور یہ دیکھیں آج ہم کہاں پہنچ گئے۔ یہی وہ جگہ ہے 3 سال پہلے ہم نے خواب دیکھا تھا نا، اور آج اب نیکسٹ میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا کہ دیکھیں آپ لوگوں کی محنت سے آپ نے اعتبار کیا 3 سال پہلے، اس وقت کچھ بھی نہیں تھا، بڑے بڑے مسئلے آئے، بڑی بڑی آزمائشیں آئیں، خاص کر کوٹلی کے لوگ جانتے ہیں، لیکن اس شخص نے ہمت نہیں ہاری۔ کیوں؟ کہ بھائی میں تو اللہ کی ذات کے لیے کر رہا ہوں، اللہ راستے کھولے گا۔ اور دیکھیں راستے کھلتے گئے، اور ابھی آپ دیکھیں گے اس ڈاکیومنٹری میں، اگلی جو میں فلم دکھانے لگا ہوں، کہ یہ کتنا بڑا گفٹ ملا ہے کشمیر پاکستان کو، برن سینٹر۔
जिसने इंसान का शुक्र अदा ना किया उसने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया। तो मैं एक बार फिर मैं शुक्र अदा करना चाहता हूँ बॉटम ऑफ माई हार्ट, तारिक भाई, जफर भाई, अदील, अलीम, आदिल, फियाज भाई, ताहिर भाई और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो शायद आपको ना मैं पता हो, मैं उनका भी जिक्र कर दूं, जिसमें कश्मीर डॉली व्लॉगर हैं, ये इनकी यूट्यूब पे आप देखते रहते हैं, बहुत बड़ी सपोर्टर है कोर्ट की। और इसके साथ इरफान व्लॉगर हैं, यहाँ मौजूद हैं, ब्रेडफोर्ड से तशरीफ लाए हुए हैं। इरफान भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पीटरबरा से हमारे कोर्ट की टीम आ चुकी है, पहुंच गई है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। स्पेशली पीटरबरा से आए आज अल्हम्दुलिल्लाह मजहर भाई के साथ अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे लोकल काउंसलर वहीद साहब माशाल्लाह आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक्स मेयर रियाज भट्ट साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं यहाँ, आपका सर बहुत बहुत शुक्रिया। स्पेशल थैंक यू टू चेयरमैन इसहाक साहब माशाल्लाह जो यहाँ फ्रंट पे हैं, आप सबका वल्लाही दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब मैं जो डॉक्यूमेंट्री आपको दिखाने लगा हूं, ये जिस मकसद के लिए आज हम इकट्ठे हुए हैं, बर्न सेंटर। और एक दफा फिर मैं आपको बता दूं क्योंकि काफी लोग यहां मौजूद नहीं थे, अगर दुनिया में देखा जाए फैक्ट्स एंड फिगर्स तो पाकिस्तान कश्मीर हमारा जो खित्ता है सबसे नंबर 1 पे आता है अनफॉर्चुनेटली, जहां सबसे ज्यादा ये हादसे होते हैं, सबसे ज्यादा। और इस महफिल में आज एक ऐसी शख्स मौजूद है जो कोटली में हादसा हुआ था और वो जल गई थी। बाद में इंशाल्लाह आज उनकी तबीयत ठीक नहीं है, मैं उनको स्टेज पे नहीं बुलाऊंगा, लेकिन उनका मैं थोड़ा सा तारुफ आपको बाद में करवाता हूं। लेकिन आए अब उस डॉक्यूमेंट्री की तरफ चलते हैं। ये ख्वाब जो देखा गया था और सबसे पहला फंक्शन इसके लिए यहां हुआ था 3 साल पहले 10 दिसंबर 2022 को, और आप लोगों ने अभी कुछ भी नहीं हुआ था, आपने अतियात दिए थे। अब देखिए आपका पैसा कहां लगा है। और आज यहां आने का मकसद मैं आपको बता दूं, सिर्फ 2 फंक्शन हमने रखे जस्ट टू कंप्लीट इस प्रोजेक्ट को अगेन बैक टू वेयर हम जहां से स्टार्ट किया था, और कल एक छोटा सा फंक्शन में बर्मिंघम में रखा हुआ है। लेकिन हम कोशिश यही करेंगे कि आज इसको मुकम्मल कर दें ताकि हिस्ट्री में नाम लिखा जाएगा कि हम लूटन वालों ने स्टार्ट किया था और हम लूटन वालों ने इसको मुकम्मल कर दिया इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो ये तवज्जो से देखिएगा, ये आपकी तरफ से गिफ्ट हमने किया है कश्मीर के लोगों के लिए। हमें बर्न सेंटर की जरूरत नहीं है, ये हमारी तरफ से एक तोहफा हमने अपनी जमीन को दिया है। कोर्ट बर्न सेंटर, इसकी अपडेट वीडियो है, बिस्मिल्लाह। ये इंशाल्लाह फुली हो जाएगा। हम कुछ भी ना करें, ऐसा कुछ भी ना करिए ना, फिर ये मुकम्मल हो जाए, लेकिन हम करेंगे इंशाल्लाह। देखिए मैं हमेशा कहता हूं, सियालकोट के लोगों से पूछो ना, तो सियालकोट ने लोगों ने असा एयरपोर्ट आपको बनाया, और ये सियालकोट की हकीकत है, खुद लोगों ने, शहर वालों ने अपना एयरपोर्ट बनाया है। लूटन वो वाहिद शहर है, वल्लाही मैं दिल से कह रहा हूं, हमें आने वाली नस्लें याद रखेगी कि इस शहर ने ये बर्न सेंटर बनाया था। इस शहर ने, ये किसी और यूके के शहर को ये नहीं कह सकते, क्योंकि यहां से इब्तदा हुई थी और मेजॉरिटी आपका पैसा लगा हुआ है। और आज हमारे पास अल्लाह ने मौका दिया है कि हम इसको मोहर लगा के कह दें हमने मुकम्मल कर दिया। इंशाल्लाह थोड़ी देर तक मैं आपसे अपील करूंगा फंड रेजिंग की, इससे पहले कि मैं अख्तर भाई को दावत दूं, वो आए और इंशाल्लाह आपसे बात करें। मैं इंस्पायर एफएम 28 साल से कम्युनिटी सर्विस है, एक आवाज है हमारी, और बहुत बड़े सपोर्टर हैं कोर्ट के। तो मैं चाहूंगा जफर भाई को जस्ट टू कम फॉर 2-3 मिनट्स प्लीज। जफर भाई वो कह रहे थे यार हमें, लेकिन क्योंकि जफर भाई has seen and he's recently he was with us just a couple of months ago. तो इंशाल्लाह जफर भाई के लिए तालियां जरूर बजा दें, एंड इंशाल्लाह we'll share his eye. Bismillahirrahmanirrahim. Allow me if I'll speak in English, that's okay? Bismillahirrahmanirrahim. As you know, I actually volunteer and help with Inspire FM. I have been doing for the last 2 years or so. And one of the things that we do, as you know, within Luton is to work with charities to assist people around the world if we can.
And when we select charity partners, we try and make sure that we have your trust in mind and present charities which have some credibility. And we do a little bit of work in the background. And one of the things that's always on our mind is to make sure that the charities who are partners with us have the credibility to deliver. Because ultimately delivery is what's on everybody's mind. When you give money to an organization or a charity, you want to see the results. You want to see your money spent in a way that you had actually wished for. So with that in mind, I traveled I'm from Kotley, so I traveled to Kotley in October, and I made it a point to visit the Court orphanage, or I call it an orphanage, I'll come to that in a minute, in Midland. हादसा हुआ और 75% जल चुकी थी। अंदाजा करें उस माँ बाप पे क्या गुजरी होगी। कभी इधर गए, कभी उधर गए। उन्होंने कहा जी पहले 2.5 लाख रखो तो फिर अंदर बढ़ो जैसा ने। खुद इनसे पूछ लीजिएगा। मैं बच्ची को इसलिए नहीं बुला रहा कि आज उसकी तबीयत ठीक नहीं है। कहते हैं अंकल I won't be able to speak today. I said no problem बेटा. But I just want to thank Shemaim for you to be here. You have taken time out. Please Shemaim के लिए तालियां जरूर बजा दें। ये हीरो है, वल्लाह ये हीरो है। और इसके पूरी फैमिली जो है, वल्लाह is a truly inspirational for us. तो ये तो खुशकिस्मती थी इसकी। अल्लाह ने को सबब बनाया तो यहाँ आके इलाज हुआ। अभी मैं इनके घर वालों से पूछ रहा था, गौर से सुनिएगा। जो डॉक्टर था उसने तो चलो फ्री कर लिया, लेकिन उसकी फीस पता है 3000 पाउंड 1 घंटे की। और बेडरूम जहां ये हॉस्पिटल में थी, पर नाइट 800 पाउंड पर नाइट। ये हमारे गरीब बहन भाई ये अफोर्ड कर सकते हैं? इनको तो हॉस्पिटल में, इनके बाद में इनसे बात जरूर कीजिएगा, कितने ये जलील हुए वहां। कभी इस्लामाबाद, कभी खारियां, कभी कहां, सब लोगों ने इनको धक्के देके निकाला। भाई जी पहले पैसे कटो। इन्होंने कहा सबको तो पैसे आनी है। ये हालत है वहां। और कितने, मैंने पहले आपको बताया 80% वो जो मैंने पहले बताया था, 1 लाख में से 500 लोग जलते हैं। 500 1 लाख में से, और 80% उसमें से वो है जो ये कोई किसी का सिलेंडर फटता है घरों में आग जो लगती है, और उनमें से मेजॉरिटी बच्चे हैं। मेरे बहन भाइयों, अब मैं जिस शख्स को बुलाने लगा हूं, चौधरी मोहम्मद अख्तर। यहाँ लूटन में मुझे ज्यादा इनके बारे में बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि इनका अपना घर है। तो आज आपकी भरपूर तालियों में लेट्स इंशाल्लाह वेलकम द वन एंड ओनली चौधरी मोहम्मद अख्तर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, बहनों, बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं कुछ लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, और बहुत ज़रूरी है कि उनकी वजह से आज ये महफिल सजी है। और वो पिछले 4-5 हफ्तों से लगे हुए हैं आप लोगों को दावत देते हुए। माशाल्लाह। कई लोगों की तो मिन्नतें की हैं कि आपने आना ज़रूर है, अपना टाइम ज़रूर लेना है। तो सबसे पहले मैं ताहिर भाई आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने पूरी टीम को लीड किया। तो प्लीज़ ताहिर भाई के लिए खुसूसी तारीफ दीजिएगा। उनके साथ साथ ज़ाहिर भाई भी आए हुए थे, तारक साहब फ्रॉम इंस्पायर, अदील द सन ऑफ ब्रदर ताहिर, अलीम, आदिल, फयाज भाई, हमारी सिस्टर डॉली, और ऑल्सो हमारे स्पॉन्सर्स जो हैं किंग्सवे कढ़ाई, हॉट फूड 499, लूटन कम्युनिटी मेंबर्स, तमाम दोस्तों से। और जाहिद भाई, मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने 4-5 हफ्तों में ये पूरा घर सजा दिया। सेहत नासाज है, लेकिन द शो मस्ट गो ऑन। मैं अगर अपनी बीमारी का ख्याल रखूंगा तो उनका कौन ख्याल रखेगा जिनके लिए आज हम करते हैं। कोर्ट के बारे में ज्यादा नहीं बताऊंगा। मोस्ट ऑफ यू डू नो अबाउट कोर्ट। कोर्ट अब अल्हम्दुलिल्लाह आपको फख्र होना चाहिए कि आज़ाद कश्मीर का माथे का झूमर है। I'm not going to speak English, कि मेजॉरिटी अब इधर ही कोई अंग्रेज यहाँ बैठा नहीं। तो मैं जिस ज़बान से आपसे महातो हूँ, ये मुझे आती भी नहीं थी, उन बच्चों से मैंने सीखी है, जैसे भी है। तो कोर्ट 20 साल से कोशिश यही कर रहा है, कहीं ना कहीं जो गैप्स है हमारी सोसाइटीज़ में, जो हुकूमतें फिल नहीं कर पा रही, उन पर नज़र डाली जाए। चाहे वो पानी हो, पीने का साफ पानी हो,
چاہے وہ اسکولز ہو 2005 میں جو متاثر ہوئے اور حکومتیں بنا نہیں پائیں، چاہے وہ بیواؤں کے گھر ہوں جن کا سر پہ سائنہ ہو، ان کے اوپر ہمارے معاشرے میں کیا گزرتی ہے یہ آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ ہر گھر میں ہر خاندان میں کوئی نہ کوئی ایسی کہانی ضرور ہوگی. پھر وہ یتیم بچے، ہمارے معاشرے میں کہتے ہیں کہ یتیم ہونا گناہ ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ یتیم ہونا ایک بہت بڑی اعزاز کی بات ہے کہ ان کی نسبت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے. اور 20 سال پہلے جو سفر ہم نے یتیم بچوں کے ساتھ ان کی ذمہ داری چند بچوں سے اوپر اٹھائی تھی، آج جتنا بھی یہ کام ہو رہا ہے یہ ان بچوں کی دعاؤں سے ہو رہا ہے. اور قسم خدا کی یتیموں کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، میں اس کی گواہی دیتا ہوں، کبھی رد نہیں ہوتی. کوٹلی کا برن سینٹر کیوں بنانا تھا؟ کیونکہ جب ہم فیلڈ میں ہوتے ہیں، چاہے وہ فوڈ پیکس دے رہے ہوتے ہیں، چاہے دیگر کام کر رہے ہوتے ہیں، سو آئی انجوائے بینگ ان دا فیلڈ. جب آپ فیلڈ میں ہوتے ہیں تو بہت سی چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں جو شاید آفس میں بیٹھ کر نہیں نظر آتی. وہ جو گیپس، وہ جو غریبوں کی سسکیاں، ان کی پکار، ان کی ضرورت جب تک آپ گراؤنڈ میں نہیں ہوتے آپ نہیں سیکھ پاتے. دو واقعہ میں آپ کو سناؤں گا برن سینٹر کیوں بنایا. ایک واقعہ کہ ایک ہماری بہن چوڑئی کے علاقے سے بلانگ کرتی تھی، جل گئی، نہ وہ پنڈی نہ وہ کھاریے میں بچ پائے. ایک تو پیسے نہیں تھے، دوسرا بہت دیر ہو چکی تھی. دوسرا ہمارے اپنے ایک رضاکار ہے، والنٹیئر ہے، جمیل، اسلام گڑھ سے بلانگ کرتے ہیں. ان کے انکل جو ہمارا ایک پٹھا ہوتا ہے جہاں اینٹیں بنتی ہیں وہاں جلے، نہیں بچا پائے. پیسے ہونے کے باوجود بھی نہیں بچا پائے کیونکہ اسلام گڑھ سے کھاریاں جانے میں 2-2.5 گھنٹے لگ جاتے ہیں. پھر بیڈز بھی نہیں ہوتی. 20 بیڈ کا وہ برن سینٹر ہے کھاریاں کا، اور اکثر جب اوور لوڈ ہو جاتا ہے تو کوریڈور میں لوگ پڑے رہتے ہیں اسٹریچر کے اوپر، اور جب تک آپ 2.5-3-4 لاکھ جمع نہ کروائیں تو آپ کو دیکھتے بھی نہیں ہیں. میجورٹی ہمارے لوگ، یہ تو جمعہ کی بات ہے. باقی علاج اگر کینسر کے بعد مہنگا علاج ہے دنیا میں تو وہ یہ ہے برن سینٹر، بہت مہنگا علاج ہے. تو ہمارے ملک میں تو 80% تو وہ لوگ ہیں جو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، جن کے پاس اتنے وسائل ہی نہیں، کرایہ نہیں ہے کہ آپ کھاریاں پہنچے، علاج تو دور کی بات ہے. So this is why we choose the most awkward and the hardest projects. برن سینٹروں میں سے ایک تھا. آغاز تو کر دیا، حکومت نے جگہ بھی دے دی DHQ کے اندر. پھر آزمائشیں آنا شروع ہو گئی. کوٹلی کے کچھ ہمارے دوست، ہمارے عزیز، ہمارے بھائی بڑے نیک انسان ہیں، انہوں نے اس کے اوپر اسٹے لگا دی کہ یہ پتہ نہیں کوئی کاروبار کرنے والے. عدالت میں کیس چلا گیا، ہم بھگتے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے بھگتنے کی. ہائی کورٹ میں گیا، کورٹ نے اس کو رد کر دیا، نہیں تم لوگ غلط ہو، ہمارے حق میں فیصلہ ہو گیا. پھر بھی وہ باز نہ ہے، سپریم کورٹ میں چلے گئے. پھر ہم نے سوچا ہمیں کیا ضرورت ہے، چلیں چھوڑیں. پھر سوچا چلیں یہاں تک آگے بھی چلتے ہیں. سپریم کورٹ میں جب گئے تو چیف جسٹس سپریم کورٹ نے ان افراد سے پوچھا، نیک انسانوں سے، آپ کو تکلیف کیا ہے؟ تو خاص کوئی تکلیف نہیں تھی، حسد تھی اور کچھ نہیں تھا، کیونکہ وہ کوٹلی سے بلانگ کرتے تھے. آج وہ اتنا شرمندہ ہے، میں بیان نہیں کر سکتا، میں نام لینا ضرور نہیں سمجھتا. اللہ میرے سمیت ان کو بھی ہدایت دے. یہ تکلیفیں آزمائشیں ضروری ہوتی ہیں. جس کام میں تکلیف یا آزمائش نہ ہو وہ سمجھ لے کہ وہ صحیح کام نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ جس کا دشمن نہیں ہے وہ سب سے بڑا منافق ہے. تو جب آپ آزمائشوں سے گزرتے ہیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم صحیح راستے پہ ہیں. تو بالآخر برن سینٹر کا کام شروع ہوا، کرتے ڈیلے ہو گیا، 6-7-8 ماہ ڈیلے تھا. ڈیلے کا فیکٹر یہ ہوتا ہے کاسٹ بڑھ جاتا ہے. تو الحمدللہ اس وقت کوٹلی کا برن سینٹر آخری مرحلے پہ ہے. فلورنگ اس کے ڈل چکی، کھڑکی دروازے لگنے والے ہیں. مشینیں ہم آلریڈی کچھ آرڈر کر چکے ہیں، کچھ آ رہی ہیں. سسپینڈڈ سیلنگ ایز وی اسپیک ٹوڈے وہ لگ رہی ہے. ارادہ یہی ہے کہ رمضان سے پہلے اس کو آپریشنل کریں. اگر رمضان سے پہلے نہیں تو رمضان کے فوراً بات کریں گے. جو خوشی کی بات یہ ہے کہ چیزیں بند تو جاتی ہیں لیکن چلانا بہت مشکل ہوتا ہے، بہت مشکل ہوتا ہے. کوٹلی کا برن سینٹر، اس میں تقریباً 40 سٹاف ہمیں چاہیے، پلاسٹک سرجن سے لے کر نرسز، ڈاکٹرز، سیکیورٹی وغیرہ. اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ حکومت آزاد کشمیر میں ہمیں 39 سٹاف جو ہے وہ HR کا وہ حکومت نے ہمیں دے دیا. یہ بہت بڑی بات ہے، تو ان کے لیے تالیاں ضرور بجائے گا. ہمیشہ تنقید ضرور کرتے ہیں لیکن کچھ اچھا کام بھی وہ کر دیتے ہیں. تو جتنا بھی سٹاف یا کوٹلی برن سینٹر میں ہوگا وہ حکومت نے وہ فراہم کیا HR. پھر انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے آنے والے ہفتے 10 دن کے اندر ہیلتھ کارڈ جو آزاد کشمیر کا وہ ان آپریشن آنے والا ہے. اور یہ برن سینٹر جو پہلا آزاد کشمیر کا برن سینٹر ہے وہ ہیلتھ کارڈ پہ لے آ رہے ہیں انشاءاللہ. حکومت نے یہ بھی ہمیں ریسنٹلی وعدہ کیا اور 10-12 دن کے اندر یہ بھی انشاءاللہ اس کا MOU سائن ہو جائے گا. تو چلانے میں اتنی مشکل نہیں ہے. ہاں جو شارٹ فال ہوگا وہ ضرور ہم ان پٹ کریں گے
کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ غریب اگر آئے گا, زیادہ ہی غریب ہے جن کے پاس وسائل نہیں ہیں, وہ بنا علاج کے اس برن سینٹر سے نہیں جائیں گے. میں آپ کے ساتھ دوست کہانیاں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں, کیوں یہ برن سینٹر ہم بنا رہے ہیں اور کیوں ہاسپٹل, کیونکہ آج ہاسپٹل کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. آزاد کشمیر کا ایسا ہاسپٹل بننے جا رہا ہے جو اپنے نوعیت کا ایسا ہاسپٹل ہے جو 80% لوگ جن کی میں بات کر رہا ہوں جو افورڈ نہیں کر سکتے, ان کے لیے فری علاج ہوگا. جڑی کس کے مقام پہ کوٹ کے تقریباً 3 کلومیٹر آگے 100 کنال زمین جو ہمیں دی گئی ہے, اس کے اوپر ایک ڈیزائن ہوا, اس میں بھی بڑی آزمائشیں آئی ہیں. 1 سال ڈیلے ہو گیا کام, لیکن اللہ لاکھ ڈیلے میں بھی بہتری آئی ہے. ابھی ریسنٹلی یہ جو ہاسپٹل ہے 250 بیڈ, اس میں نرسنگ کالج, ڈینٹل کالج, الائڈ سائنسز, ہاسٹلس, مساجد, ملٹی اسٹوری کار پارک, 12 ارب روپے کا منصوبہ, 32 ملین پاؤنڈ. 32 ملین, مجھے یہ بھی ابھی تک یاد ہے کہ زیرو کتنے اس میں آتے ہیں, لیکن اس 32 ملین پاؤنڈ. بات 32 ملین کی نہیں ہے, بات یہ نہیں ہے, یہ بنے گا انشاءاللہ. یہ مجھے اللہ پہ یقین ہے یہ بنے گا. اگر اللہ نے ہمیں یہ ذمہ داری سونپی ہے تو اس نے اپنی پلاننگ ٹھیک ہی ہوئی ہے کہ اس نے ہمارے کندھے پہ اتنی ذمہ داری ڈالی ہے جتنی ہم سہ سکتے ہیں, اور اتنی ہی تکلیف دے گا جتنی ہم برداشت کر سکتے ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. 4 ہفتے پہلے اس کا جو پہلا فیز ہے, جو ہاسپٹل کی بلڈنگ اور ملٹی اسٹوری کار پارک گرے اسٹرکچر کی بلڈنگ 3.6 یعنی کہ آلموسٹ 3.5 ارب روپے, آلموسٹ 9.8 ملین, 10 ملین پاؤنڈز کا کانٹریکٹ ہم نے دے دیا, اور اس کا کام شروع ہو چکا ہے. 15 ماہ کے اندر ہم نے گرے اسٹرکچرز ان کے کھڑے کرنے ہیں. ہم نے یہ ہاسپٹل بہت تیزی سے بنانا ہے. 3 سال کے اندر اس مکمل ہاسپٹل کو ہم نے تیار کرنا ہے. اس لیے نہیں کہ ضرورت ہے, اس لیے کہ ہمیں اپنا پتہ نہیں ہے کہ کتنی سانسیں, تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ جتنی ہماری سانسیں اس کے اوپر لگانی ہے. تو بات میں کہہ رہا تھا کہ کیوں ہم یہ کام کریں. جو انسان جس کے اوپر, جیسے ہماری یہ بیٹی ہے, جس گھر میں آزمائشیں ایسی آتی ہیں وہ اس کو سمجھ سکتا ہے. تو میں اپنے گھر کی بات کروں گا. کوٹ میں 2 کہانی میں آپ کو بتاؤں گا, تو غور سے سنیے گا. ہمارے کوٹ کی ایک بچی 13 سال کی بچی ہے, چھوٹی سی میرے پاس آئی تھی 3.5 سال کی. زہرا نام ہے اس بچی کا. تقریباً 2.5 سال پہلے بیمار ہو گئی, سمجھ نہیں آ رہی تھی. میں نے سوچا کوئی ٹی بی ہو گیا, کیا ہو گیا, چیک کروایا, کبھی ایک ڈاکٹر دوائیاں دے رہا ہے, کبھی دوسرا دے رہا ہے. کرتے کرتے اس کا وزن کم ہوتا گیا. اسلامت لے گئے, چیک کرانے کے بعد سیکنڈ اوپینین لی, 3rd اوپینین لی, پتہ چلا کہ زہرا کو ایک ایسی بیماری لگی ہے جو دنیا میں 1% سے کم لوگوں کو لگتی ہے. اس کی پیٹ کی جو آنتیں وہ سیمنٹ ہو چکی. زہرا کا وزن 13 kg ہو گیا تھا. کرتے کرتے میں بھی اس ہاسپٹل میں پہنچ گیا ہوں جہاں شاید آپ سب گئے ہوں گے. میں نام نہیں لوں گا, اسلام آباد میں نامی گرامی ہاسپٹل ہے. ان سے پتہ لگایا کہ مایوس ہو گئے تھے, سب کہہ رہے تھے کہ اس کا علاج نہیں ہے. تو انہوں نے امید دلائی کہ ہاں اس کا علاج ہے. داخل کر دی میں نے. 1 ہفتہ گزرا, دوسرا ہفتہ گزرا, 1.5 لاکھ, 2 لاکھ, 12 لاکھ, 14 لاکھ, 16 لاکھ, 20 لاکھ. 4 ہفتے گزرے, سوال کرنا میں نے شروع کیا کہ کیا ہو رہا ہے, کوئی امید نہیں لگ رہی, ذرا ویسے کی ویسی ہے. تو یہ پرائیویٹ ہاسپٹل کیا کرتے ہیں, ان کا طریقہ بردات یہ ہے, جب آپ ان سے سوال پوچھنا شروع کر دیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے یا تو آپ کو سمجھ آ گئی ہے یا پیسے ختم ہو گئے. دونوں صورت حال میں آپ کو پھر وہ ڈال دیتے ہیں. دوسرے دن مجھے واپس انگلینڈ آنا تھا. سوال کرنے کے بعد ان کو پتہ چل گیا میں ملک سے باہر ہوں. یہاں کر انہوں نے کال کی کنسلٹنٹ نے کہ زہرا کی ہمیں ایک چھوٹی سی سرجری کرنی پڑے گی. میں نے کہا بسم اللہ کریں. سرجری کی 3 گھنٹے کے بعد کال آئی. 3 کنسلٹنٹس زوم پہ تھے. کہہ رہے کہ سوری, آئی ڈونٹ تھنک ول بی ایبل ٹو سیو زہرا. شی از آن دی لاسٹ لیگ. کلاسمی بیگ لگا ہوا تھا, ٹی پی این پائپ یہاں لگی ہوئی تھی, کوئی فوڈ انٹیک نہیں ہو رہا تھا. تو ان کو پتہ چل گیا کہ یہ بچی کسی یتیم ہم نے کی ہے. ان کو باقی کی چیز کا تو نہیں پتا تھا. تو میں نے ان 3 ڈاکٹر سے پوچھا کہ بتائیں کیا حکم ہے. تو وہ کہنے لگے کہ یہ ایک یتیم خانے کی بچی ہے, کیوں اتنا پیسہ خرچ کر چکے. 36 لاکھ روپے میں آلریڈی لگا چکا تھا اس وقت میں. تو نے کہا کیوں اتنا پیسہ خرچ کرے ہو, یتیم خانے کی بچی, اس کی جان تو نہیں بچ پائے گی. ہم اس کی ٹی پی این اتار دیتے ہیں, ہفتہ 10 دن کے اندر یہ ڈی ہائیڈریٹ ہو جائے گی. اور تو سوال یہ تھا ان سے کہ اگر آپ کی اپنی بیٹی ہو تو کیا کریں گے آپ. وہ جواب نہیں دے پائے. وہ جو میرا سفر تھا نا پاکستان کا انگلینڈ سے, وہ بہت مشکل سفر تھا کہ میں سوچ رہا تھا کہ میں زہرا کا جنازہ کہاں پڑھاؤں گا. بہت مشکل تھا. وہاں سے ڈسچارج کر کے میر پر لے آؤں, ایک ڈاکٹر تھے دوست وہاں سے, لیکن نا امید نہیں ہوئی, نا امید نہیں. کرتے کرتے آغا خان پہنچ گئے. آغا خان سے کنسلٹنٹ ملا جس نے امید دلائی, اسلام آباد لے کے آئے ایک ہاسپٹل میں. اس نے کہا زہرا کی مجھے سرجری کرنی پڑے گی, اوپن کرنا پڑے گا, لیکن چانس 50-50 ہے.
میں نے کہا پہلے ہمارے پاس کوئی چانس نہیں ہے, 50 کم سے کم, اس بیٹر تھا نتھنگ. اوپن کرنے کے بعد نے کہا کہ اس کی 2 آنتیں ڈیمیج ہیں, ایک 70% ایک 30%, دونوں کو ایکسٹینشن لگانی پڑے گی. بسم اللہ کیا, زہرا کی سرجری ہوگی, زہرا خطرے سے باہر ہوگی. انہوں نے کہا دوسری سرجری 3 ماہ بعد ہوگی, جب اس کا وزن 13 kg سے 18 kg ہوگا. 18 kg کے بعد دوسری سرجری ہوگی. دوسری پہ کلاسٹر بیگ اتر گیا. کرتے کرتے میں نے 1.5 کروڑ روپیہ زہرا کے اوپر لگایا اور زہرا کی جان بچ گئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مجھے بتائیں کتنے لوگ آپ جانتے ہیں پاکستان میں جن کے پاس 1.5 کروڑ روپیہ ہے جو بچی کے اوپر لگا سکتا ہے؟ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی زہرا ہے. جی میں چاہوں گا زہرا کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہی ہے, یہاں تو نہیں سکتی لیکن یہ ویڈیو دیکھیے گا فرام زہرا. شی وانٹس ٹو تھینک یو گائز. ایک سال پہلے مجھے ڈاکٹروں نے لاعلاج قرار دیا تھا اور مجھے لگا کہ میری زندگی کا سفر تمام ہوا. میں زہرا ہوں اور میرے ساتھ کئی معجزے ہو چکے ہیں. ایک سال پہلے مجھے ڈاکٹروں نے لاعلاج قرار دیا تھا اور مجھے لگا کہ میری زندگی کا سفر تمام ہوا. ایک شخص تھا جو مایوسی کے اس عالم میں بھی امید کا دامن تھامے تھا. وہ میری زندگی کے لیے ہر مشکل سے لڑنے کو تیار تھا, میرے علاج کے تمام وسائل خرچ کرنے کو تیار تھا اور اس نے ایسا ہی کیا. والد کی وفات میرے لیے پہلا بڑا سانحہ تھا, لیکن اس سے بھی بڑا سانحہ یہ ہوا کہ مجھے ایک ایسی بیماری لاحق ہوئی جو ہزاروں بلکہ کروڑوں لاکھوں میں سے کسی ایک شخص کو ہوتی ہے. ڈاکٹروں نے مجھے چند دن کا مہمان قرار دیا. پاکستان کے مہنگے ترین ہسپتالوں میں بہترین ڈاکٹروں کی نگرانی میں کئی ماہ تک میرا علاج جاری رہا اور اب اللہ کے فضل و کرم, ابو جی کی محنت اور آپ سب لوگوں کے تعاون اور دعاؤں سے میں نہ صرف بیماری کو شکست دی ہے بلکہ اپنی تعلیم جاری رکھے ہوئے ہوں اور اپنی کلاس میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے کے علاوہ اسکول بھر کی سب سے نمایاں طلبہ قرار پائے ہوں. اگر میں کورٹ میں نہ ہوتی تو شاید یہ بیماری میرے لیے جان لیوا ہوتی اور میں خوش قسمت ہوں کہ حقیقی والد کی وفات کے بعد ابو جی چودھری محمد اختر کا سایہ میسر آیا, جنہوں نے میرے لیے وہ سب کیا جو شاید ہی کوئی اپنی حقیقی اولاد کے لیے بھی نہ کر سکے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ دنیا بھر میں موجود کورٹ کے ان چاہنے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جنہوں نے میرے علاج میں ابو جی کا بھرپور ساتھ دیا. ہاں وہ زہرا کی کل یسٹرڈے ایک اور مائنر سرجری ہوئی ہے, بٹ از اوکے, وہ واپس اب گھر پہنچ گئی ہے. تھوڑی ایشوز آتے رہتے ہیں کیونکہ زہرا نے موت کو شکست دیا ہے, لیکن یہ ممکن تب ہوا جب آگے سے لوگ ہمارا ساتھ دیتے ہیں اور ایسے جانے بچ جاتے ہیں. لیکن کتنی زہرا کو ہم بچا پائیں گے؟ ہمیں تو کوشش کرنی ہے نا. بیٹیاں جب گھر میں ہوتی ہیں بیمار, اولاد جس کی بھی ہو, جب اولاد گھر میں بیمار ہوتی ہے نا جو, اور پیرنٹس کے اوپر جو گزرتی ہے, خدا قسم وہ کسی کے لیے برداشت ہے ناقابل برداشت ہوتی ہے. ہم نے بہت سے کیسز دیکھے ہیں. یہ تمام چیزوں کو دیکھ کر ہم نے سوچا ہم ہاسپٹل بنائیں گے. یہ کوئی عام سا ہاسپٹل نہیں ہے, اٹس اے بگ اسٹیپ. آزاد کشمیر کی تاریخ کا سب سے بڑا مہنگا مالیت کا پروجیکٹ ہے, 12 ارب روپے. اب اکثر لوگ کہتے ہیں 12 ارب روپے, ہمارا جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ آزاد کشمیر کا وہ سالانہ 20 ارب ہے, تو 12 ارب روپے انشاءاللہ 3 سال کے اندر یہ ہاسپٹل بن کرے گا. شرط یہ ہے کہ کون کون اس کا ساتھ دے گا. مجھے آج بھی یاد ہے 18 سال پہلے جب ہم کوٹ دکھاتے ہوتے تھے لوگوں کو تو یہ سوال تھا کہ کیسے بنے گا, پھر کیسے چلے گا. بن بھی گیا, بلکہ ایک نہیں 2 بن گئے, چل بھی رہا الحمدللہ. اور اس یہ 3 بچوں کی آشیانہ سے یہ تمام کام ہو رہے ہیں. اور حیران ہو گئے سن کر, ابھی ہم نے 1 اینٹ نہیں لگائی, 2 ہفتے کام شروع ہوا, 1 اینٹ نہیں لگائی. 1 اینٹ لگانے سے پہلے الحمدللہ 1.5 ارب روپیہ لوگوں نے ہمیں دے دیا. کتنی بڑی بات ہے. اور یہ وہ باتیں ہیں جو اکثر چیریٹیز نہیں بتاتے, کیونکہ کورٹ کوئی چیریٹی تو ہے ہی نہیں ہے. ہم تو اس کو عبادت سمجھ کے کام کر رہے ہیں, چیریٹی نہیں ہے, کیونکہ کورٹ ایک کھلی کتاب ہے. اس تمام کامیابی کے 2 راز ہیں. ایک, ہم نے آج تک امانت میں خیانت نہیں کی, اور دوسرا کہ میں نے اور اس ٹیم نے آپ سب کا لوگوں کا اعتماد حاصل کیا. کیونکہ آج کل اس دور میں آپ 10 سال کے بچے کو بھی پاگل بیوقوف نہیں بنا سکتے. ہم امریکہ میں تھے, یقین کیجیے گا,
99% लोगों को कोर्ट के बारे में नहीं पता, ऐसे ही फुल हॉल्स थे। लेकिन वहाँ लोगों ने रो कर एक बात बताई है कि जिंदगी में पहली बार हमें कोई सच्चा प्रोजेक्ट देखने को मिला। आपको कैसे लगा? ये आप जानते हैं या खुदा जानता है? ये जो प्रोजेक्ट है बर्न सेंटर का, ये तो चंद माह में मुकम्मल हो जाएगा, लेकिन हमने आज हॉस्पिटल के ऊपर भी गौर फिक्र करनी है। ये हॉस्पिटल तो बनेगा, हमने क्या करना है? हमने पूरी दुनिया में जाकर कशको लेकर जाना है। हम इसलिए कशको लेके जा रहे हैं और जाएंगे और जाते रहेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाह रहा जो अपने हमारे हैं पाकिस्तान आजाद कश्मीर में अपने लोग, वो ना किसी से मांगे, क्योंकि मैं जानता हूँ ये करना कितना मुश्किल है। इसके लिए अपनी अना मारनी पड़ती है, बहुत कुछ सुनना पड़ता है, लेकिन कोई बात नहीं है, हम सह लेंगे, इसलिए कि अपनों को ना सहना पड़े। वी विल वर्क फॉर दैट टुगेदर इंशाल्लाह। मैं आखिर में एक और कहानी आपको बताऊंगा, और इसके बाद मैं अली भाई के हवाले करूंगा। देना ना देना, करना ना करना आप और खुदा के दरमियान में, मैं तो अपनी कोशिश करता रहूंगा। अक्सर आपको पता है कि लोग हमारे मुल्कों में बच्चों को पैदा कर कर फेंक देते हैं और साथ नस्ल नहीं बन पाएगी। उसने जो पाकिस्तान के लिए काम किया हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब्दुल सत्तार ईदी पहले इंसान थे जिनको हुकूमत पाकिस्तान नादरा ने इजाज़त दी थी कि ऐसे बच्चों को शनाख्त देने की, यानी कि नाम देने की। अल्लाह का शुक्र है कि मैं दूसरा हूँ कि ऐसे बच्चों को जब हम कचरे और कूड़े से उठा कर लाते हैं और उनकी हालात बहुत संगीन होती है। समटाइम्स there might be 6 weeks up to 26 weeks premature, बचाना बहुत मुश्किल होता है। 20 सालों में मैं 4 बच्चों को नहीं बचा पाया। उनकी हालात ऐसी थी कि आप सोच नहीं सकते। उनमें से एक बेटी थी मेरी, जिसको मैंने नाम दिया था हुदा अख्तर। हुदा की कहानी है आज़ाद कश्मीर के एक ऐसे गांव में हमें मिली। वह 23 वीक्स प्रीमेच्योर थी और ऐसा लगा कि उसको किसी ने चलती हुई गाड़ी से फेंक दिया था। वो इतनी सी थी, इतनी सी। लेफ्ट बाजू फ्रैक्चर था, मल्टीपल हेड इंजरीज थी। मीरपुर में लेकर आ गए। 4 घंटे रखने के बाद में कहा हमारे पास कुछ नहीं है। बंगला CMH चले गए, वहाँ उन्होंने थोड़ी सी उम्मीद दिलाई, स्टेबल किया, 1-2 दिन रखे। वहाँ से कहा हमारे पास मजीद इलाज नहीं है। पिंडी इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए, कभी एक हॉस्पिटल कभी दूसरे हॉस्पिटल। हमें ये जान बचानी थी, क्योंकि एक इंसान बचाना पूरी इंसानियत को बचाना है। हमने तो अपनी कोशिश करनी है। अगर हमारे मीरपुर में कोई हॉस्पिटल होता तो शायद उसकी जान बच जाती, या मीरपुर के करीब होता तो बच जाती, लेकिन खुदा को हम बचा नहीं पाए। खुदा इस दुनिया से चली गई है। बहुत सी ऐसी खुदा है जो शायद हम बचा ना पाए, लेकिन कम से कम हमें मौका तो देना चाहिए। Without this hospital is going to be impossible. So together, we can get together. हॉस्पिटल बनेगा, मैं आपसे वादा करता हूँ आज हॉस्पिटल तो बनेगा और चलेगा भी इंशाल्लाह। शर्त यह है कि हम में से कौन खड़ा रहेगा आखिर तक, ठीक है? खुश नसीब वही होगा। इंसान को खुदा हर किसी को देता है, लेकिन लेता वो किसी से है, ये याद रखिएगा। मैं अरबपति और खरबपति को जानता हूँ जिनको तौफीक नहीं है देने की, लेकिन ऐसे रिक्शे ड्राइवर और पंचर लगाने वाले को जानता हूँ जो अपनी कमाई में से कम 10% 20% सदका देते हैं। तो इंसान देता अपनी तौफीक से। मैं आप सबका दिल की तह गहराई से शुक्रगुजार हूँ। देने से पहले आपने बहुत कुछ दे दिया, जो अपना वक्त, हमेशा मैं कहता हूँ वक्त देना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वक्त मराद के आपने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा दिया, ये अब दोबारा नहीं कमा सकते। पैसा तो हम कमा ही लेंगे, तो आपने अपना कीमती वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जब भी आप पाकिस्तान जाए कोर्ट का विजिट जरूर कीजिएगा। कोर्ट मेरा नहीं है, ना मेरे खानदान की विरासत है, नहीं है, कोर्ट आप सबका। मैंने अगर कुछ भी किया, जो कुछ भी किया, वो 0.001% है, वो मेरे और खुदा के दरमियान में। बाकी सब तो आप लोगों ने किया। तो कोर्ट मेरा या मेरे खानदान की विरासत नहीं है, कोर्ट आप सबका। दिस इज मेक्स कोर्ट डिफरेंट टू एवरीबॉडी एल्स। आखिर पे मैं खुदा की स्टोरी पे छोड़ के जाऊंगा, जरूर सुनिएगा। लेट्स गेट टुगेदर,
and trying to save those Zaras and those Hudas. We can't save the world, but we're going to try to save few. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. میرا نام خدا اختر ہے. میں کوٹلی کے ایک بد نصیب گھر میں پیدا ہوئی. میری پیدائش کے چند گھنٹوں بعد میرے وارث مجھے ایک ویران جگہ رکھ کر چلے گئے. انہوں نے مجھے اتنی جلدی اور بے دردی سے وہاں رکھا کہ میرا بازو ٹوٹ گیا. نہ صرف بازو ہی ٹوٹا بلکہ باقی جسم پر بھی بری طرح سے چوٹیں آئی. درد کی شدت سے میں کرا اٹھی، مگر میری آواز اتنی باریک تھی کہ کسی نے نہ سنی. میں ڈر رہی تھی کہ کہیں کوئی جانور مجھے کھا ہی نہ جائے. پھر کچھ دیر بعد میرے کانوں میں کچھ آوازیں آئی. کچھ لوگ کہہ رہے تھے پولیس کو اطلاع کرو. کسی نے کہا اسے کورٹ پہنچا دو. پھر خاموشی چھا گئی. میں ڈر رہی تھی اور دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ مجھے بچا لیں، یا اللہ میری حفاظت فرما. پھر میرے کانوں میں سنا کورٹ کی ٹیم آ گئی ہے. کورٹ ٹیم نے مجھے وہاں سے سیدھا چلڈرن ہسپتال پہنچایا. وہاں میرے کان میں اذان دی گئی، میرا نام رکھا گیا، مجھے ایک شناخت دی گئی. میں اس بات پر خوش تھی کہ میں مسلمان ہوں. ڈاکٹر نے ٹیم کو بتایا کہ بچی کی حالت تشویشناک ہے اور بچی پیدائشی طور پر سینٹرومک یعنی دماغ کی بیماری میں مبتلا ہے، اس لیے اسے منگلا ہسپتال لے جائیں. منگلا میں 3 دن زیر علاج رہی، مگر وہاں سے بھی ڈاکٹر نے مجھے یہ کہہ کر ڈسچارج کر دیا کہ بچی کو کسی بڑے سیٹ اپ میں لے جائیں، شاید اس کا علاج وہاں بہتر ہو سکے. چنانچہ مجھے یہاں سے پمز لے جایا گیا، مگر وہاں بیڈ خالی نہ تھا، اس لیے مجھے بی بی ایچ میں داخل کر دیا گیا. وہاں میرا ٹریٹمنٹ شروع ہوا، مگر ڈاکٹر وہاں بھی پر امید نہ تھے. ایک دن میرے کانوں میں سنا ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اختر صاحب بچی کی حالت بہت خراب ہے، اس کا بچنا مشکل ہے. اختر صاحب، ڈاکٹر صاحب میں کچھ نہیں جانتا، مجھے بچی زندہ اور صحت مند چاہیے. مالی طور پر میں ہر طرح اس کی ذمہ داری لیتا ہوں. مگر جواب میں ایک نرس کی سسکیاں سنائی دی. وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی ڈاکٹر صاحب بچی کا بازو بری طرح زخمی ہے اور اس کے بازو پر پلاسٹر بھی نہیں لگایا جا سکتا. ڈاکٹر کچھ کیجیے. شاید یہ اختر صاحب کی آواز تھی. میں 11 دن متغیرات کی کشمکش میں مبتلا رہنے کے بعد آج 4 ستمبر 2019 کو اس جہان فانی سے رخصت ہو رہی ہوں. فرشتہ اجل آ گیا ہے. میں بہت خوش ہوں. میری یہ بند ہوتی ہوئی آنکھیں دیکھ رہی ہیں. کورٹ سے میرا جنازہ اٹھ رہا ہے. میرے بھائی بہنیں آنٹیاں ٹیچرز سب سوگوار ہیں، مگر میں خوش ہوں کیونکہ کشمیر آرفن ریلیف ٹرسٹ نے مجھے وہ مقام دیا جس کی میں انسانیت کے ناطے مستحق تھی. اب مجھے غسل دیا جائے گا، میری نماز جنازہ ہوگی، مجھے عزت و احترام سے دفن کیا جائے گا. خدا حافظ. کشمیر آرفن ریلیف ٹرسٹ. خدا حافظ. ابو جی رونا نہیں، انشاءاللہ. آپ ہی کے آگے میں اپیل کرنے لگا ہوں، کیا اس کو مکمل کر دیتے ہیں. لیکن اللہ میں نے پہلے دیا تھا، I gave last time. او اللہ میرے حالات مشکل ہیں، میرے پاس شاید اتنا مال نہیں ہے جتنا چاہیے. مولا سے پوچھتے ہیں نا مولا کہاں سے دے گا، تو مولا کی ذات تو سمجھ کی کوئی تحفہ دے سو میں تو سنگی دے سا اپنی حیثیت نے مطابق. جب اللہ کی ذات کہہ رہی ہے مجھے تحفہ دے، اللہ کتنا بڑا تحفہ ریٹرن کرے گا یہ آپ خود اندازہ لگا لیں. یہ جو ہم چیریٹی دیتے ہیں یہ اصل میں گفٹ ہوتا ہے جو اللہ کو ہم دیتے ہیں. حافظ صاحب سے پوچھ لیجئے گا، اصل اللہ کو ہم دیتے ہیں، اللہ کو ضرورت نہیں ہے، صرف اللہ بہانے ڈھونڈتا ہے ہمارے اوپر اور فضل اور کرم کا. کہاں سے دے گا؟
مولا قرآن میں کہہ رہا ہے, قرآن میں, ایوری ون آف یو, ہم سب اس ماں کے پیٹ کے اندر تھے. قرآن میں اللہ کہہ رہے ہیں, اور چلیا اس نے اندر کوڑ دینا سا تھی, کتنے مہینے اس کے اندر تو کیا چیز تھی, میں تجھے دیتا رہا, پھر باہر نکلا, اس چھاتی میں اندرو دودھ کون دینا سا. ہم سب کو پتا ہے, ہم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. اس ماں کے اندر اتنی ممتا ڈالی اللہ نے کہ وہ ساری ساری رات جاگتی رہتی ہے. پتر مارا رونا, کتنا ماں پیار کرتی ہے. اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے دیکھ تیری ماں تجھ سے کتنا پیار کرتی ہے, میں تجھ سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہوں. 70 گنا. سبحان اللہ. اب آپ خود سوچیں, اس باہر کے مسئلے مسائل کو چھوڑ دیں. اللہ کی ذات جب کہہ رہی ہے اور میرے بندے صرف ایک قدم اٹھا, 10 دسمبر 2022 کو آپ نے وہ قدم اٹھایا تھا, اور دیکھ لیں ہم کہاں پہنچ گئے. اب کیا رہ گیا؟ اب جو رہ گیا ہے وہ اس بلڈنگ کے اندر وہ چیزیں بھی تو رکھنی ہے نا ہم نے. میرے بہن بھائیوں, آج آپ نے سب نے فنڈ ریزر بننے ہیں. ہمارے پاس ٹائم صرف 2-3-4 مہینے ہی ہے نا, اور اس کے اندر یہ کوٹلی آج ہم نے ارادہ کر لینا ہے کہ آج یہاں ہم نے یہ مکمل کر دینا اس کو, تاکہ کل برمنگھم کو پتا چلے کہ چلیو ایسا تو مکمل کری آیا. واشنگٹن کے اندر ابھی اختر بھائی نے بتایا 99% لوگ نہیں جانتے تھے. واشنگٹن کے اندر جب میں نے ہاسپٹل کی بات کی, 120,000 پاؤنڈ پہلی میری آسک تھی. 120,000 پاؤنڈ جو 160,000 ڈالرز بنتے ہیں. لوگ جانتے نہیں تھے, صرف ڈاکومنٹریز فلمیں صرف انہوں نے دیکھی, اور 3 ہاتھ کھڑے ہو گئے تھے واشنگٹن کے اندر جنہوں نے 120,000 پاؤنڈ انہوں نے کہا لکھو ہماری طرف سے. اور اسی طرح نیو جرسی میں فوراً ایک ہاتھ کھڑا ہوا تھا. میں آپ سے 120,000 تو نہیں مانگنے لگا, میں تو آپ سے یہ کہنے لگا ہوں کہ آئیں اس کو مکمل کر لیتے ہیں. اور مکمل میں کیا ہے, ہمیں اب چاہیے نا اس کے اندر میڈیکل اکوپمنٹ چاہیے. میڈیکل اکوپمنٹ کا جو ایک شیئر ہے, ایک سپانسر ہے, یہ اسکرین پہ میرے بھائی بھی دکھا دیں انشاءاللہ, if you can show on the screen as well. یہ اماؤنٹ جب آپ دیکھیں گے تو کہیں گے اتنی بڑی کتھو آرساں. یہ مت دیکھیے گا کہ کتھو اساں آرساں تو تھوڑی جڑا اوپر رات دے رہا, اسی نے دیا, اور ہم نے اختر بھائی ان کی ٹیم پہ اعتبار کیا, اور انہوں نے ہمارے لاج رکھی اور انہوں نے ڈیلیور کیا. اب لوٹن ہمارے فائنل سٹیج ہے, ریس کی آخری مرحلہ ہے, اس کے بعد ختم ہو جائے گا اور ہم لکھے جائیں گے تاریخ میں. اور یہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا, آپ بھی جانتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہ کرنا, اللہ کہنا کہ میں تو انتہائی تک ہے وہ بندے لے آساں جڑے اس کی مکمل کرنی سن. یہ اماؤنٹ ایسی ہے, واللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایک ٹیبل سے اگر یہ ہم پلیج کر دیں نا, اعلان کر دیں, کرنا کیا, تھوڑے ایسے نے فیملی ممبر ہیں جڑے تھکو نہیں, یہ ہم ریز نہیں کر سکتے. آج تک ہوا نہیں ہے ایسے, اس سے بڑی اماؤنٹس آپ نے دی ہوئی ہیں. آج تک کبھی ایسے نہیں ہوا کسی نے اعلان کیا ہو اور بعد میں ملا ہو کہ یار ہمارے کو تو پیسے ہی کٹے نہیں ہوئے. مشکل کام پیسے دینا نہیں ہے, وہ تو اللہ کی ذات کہتی ہے میں جس کو دوں گا میں. اصل مشکل کام ہے صرف ایک قدم اٹھانا. ایک قدم, واٹ از دیٹ ون اسٹیپ. ایک قدم کہڑا آیا, صرف ہاتھ کھڑا کرنا کہ میری طرف وہ لکھو, اور میں اگلے 2 مہینے کے اندر اگر تصا کو نہ آیا تو سب اتنے ہی ہیں. آپ نے صرف 1,000 اپنی طرف سے ڈالیے گا. 9 آپ کے جاننے والے کتنے لوگ ہیں, یہ میں کوئی سوڈان یا کسی اور ملک کے لیے نہیں مانگ رہے, تصا اپنے کالج میں کتنی خوش قسمتی ہوگی کہ تصا سو یار اساں 10 بندے سے ملی تے اے اکوپمنٹ جڑی اسپتال کے اندر برن اساں دیتی سی. I'm looking for one hand who can be the first
पहला हाथ जड़ा है जी मेरी तरफ लिखो और मैं पैसे गठे भी करी इंसान और इंशाल्लाह ये बर्न सेंटर कोटली ने अंदर मेडिकल इक्विपमेंट सबसे पहले अगर नहीं मंगया मेडिकल वास्ते अगर तो इट्टा भट्टियां वास्ते देते से याद है मैं आपसे सीमेंट मांग रहा था, आपसे रेत मांगी, आपसे चीजें जो मांगी आपने लब्बैक कहा। अब वो बिल्डिंग के लिए नहीं मांग रहा, मैं तो अब तो इक्विपमेंट के लिए मांग रहा हूं और ये चीजें वो हैं जो लाइफ सेविंग इक्विपमेंट है। ये मत देखिएगा कहां से आएगा पैसा, अल्लाह की जात कुरान में कह रही है, कुरान के अंदर अल्लाह कह रहा है मेरे बंदे मैं ऐसी ऐसी जगह से तू दे सा तू सोची भी नहीं सका, कुरान में लिखा हुआ है। फिर तंगी कैसी, फिर परेशानी कैसी, सिर्फ अल्लाह कह रहा है मैं तुझे आजमाऊंगा, सिर्फ एक कदम उठा जरा, फिर देखना मैं कहां से दूंगा। देसी ओ हाथ असा खड़ा करना, बिस्मिल्लाह। क्या विच टेबल विल ऐलान करेंगे कि हमारी तरफ से ये पहला शेयर मेडिकल इक्विपमेंट के लिए बर्न सेंटर कोटली के अंदर। माशाअल्लाह। विच टेबल इज दैट है? टेबल 8, टेबल 6 इनके लिए खूब तालियां जरा खुली रह सकते। यही मुश्किल काम होता है, पहला कदम, पहला हाथ जरा मुश्किल होना। अल्हम्दुलिल्लाह टेबल 6 ने ऐलान कर दिया कि हमारी तरफ से लिखो मशीनों के लिए, इक्विपमेंट के लिए पहला हाथ। अल्लाह कह रहे दे जो मैंने तुझे दिया है उसमें से दे जो मैंने दिया है। अल्लाह ही ने सब कुछ दिया है ना, तो बंदा आखी सकना कि नहीं ये अल्लाह देता था, ये मैं आपको कमाया, अल्लाह ही दे रहा है। क्यों अल्लाह दूं? ताकि तेरा माल और बढ़ेगा। 60,000 पाउंड गठा कर लिया टैक्सी ड्राइवर, अली इट भी नहीं लगी सी होता है। ये 6, 7, 8 महीने पुरानी बात बता रहा हूं आपको। देने वाला वो ऊपर वाला है। मैंने उस भाई से पूछा, मैं चलिया तू टैक्सी ड्राइवर है? उसा मैं तो टैक्सी ड्राइवर हाँ, ऊपर वाला देसी ना, मेरा कमा सिर्फ मंगना। 60,000 पाउंड से ऊपर वो इकट्ठा कर चुका है, सिर्फ हाथ खड़ा करना मुश्किल है। जिस तरह वो भाई ने हाथ खड़ा किया, तो क्या कैसे इकट्ठे करेगी इंसान? कैन आई सी अ थर्ड हैंड? तीसरा, इज देयर अ थर्ड वन? लास्ट हैंड आई एम लुकिंग फॉर। इज देयर वन मोर? With the money in it, if you could please. थैंक यू। माशाल्लाह जी, फूड भी सर्व करने पे फिश one piece. That's it. Thank you. That's it. One piece. That's it. तुसा ये ना कि भाई आप डोनेशन करनी पियां तो इत्थे ना पहुंची सके तो मैं तुसें नंबर शेयर करसा ते सवाब जारिया विच तुसा भी जेड़ा ना सवाब हासिल करी सकने हो तो डोनेशन करी सकने हो। अगर रमज़ान आई रहा है मेक श्योर करे कि दिल खोल के डोनेशन दे, क्योंकि ऑन ग्राउंड कम होना पिया। सो की पता है कि जितना बंदे ने कम होना दिसा है और सारा कुछ ऑन ग्राउंड हुआ है तो उस बंदे की मस्त सपोर्ट करना चाहिए ना। तो एक खाओ पहले तो फिर डोनेशन करे। Okay. You see live today. Are you on TikTok? Do you go TikTok live? She's on YouTube, TikTok a lot. I can watch your videos. माशाल्लाह मटन, आले चावल, चिकन, दाल और ये है चिकन मसाला। और तब बिस्मिल्लाह करो। वैसे तो सभी पता कि मैं मिठा शिठा छोड़े आए दड़े, लेकिन चैरिटी इवेंट माशाल्लाह बहुत ही कामयाब गया है। इस खुशी में आज क्या चिक्का गुलाब जामुन था, आइसक्रीम इसकी मैं हूँ छिकनी ऐप सोने सामने। सो जगह से बिल्कुल नहीं करना, अपना इनके खाना है। तो जी राजे और फैन मिली गए थे दानन जी, थोड़ा जैसा नाल क्लिप बनाओ तो फोटो शोटो बनवाने पे राजे और तको जी। ये आज हाँ बेडफोर्ड तो आए। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा लंदन तो बंदे आए जी। ऐसा ना ब्लॉग देखी क्या माशाल्लाह इवेंट बहुत ही कामयाब गया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह से। भाई ईद फ्रॉम खड़ी शरीफ तो इतना
लूटन अच्छा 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 माशाल्लाह नाइस लगा जी सारियां फैमिलियां मिली के 3-4 फैमिलियां मिलियां जिन्हें आया लंदन तो आए हैं तो व्लॉग तक ही आए हैं बहुत ही खुशी हुई है कि माड़ा भी हिस्सा पे गया इसने अल्हम्दुलिल्लाह जी चैटी इवेंट एंड हो गया वै ते हुन जुलने कार ते घर जुली के बाकी दी गल्लां बातां कर मैं राजे कि उत्थे डिगनी तो मैं क्या पता नहीं कुछ ले गए गवी गए ताने मैं गड्डी च बैठे डी करना पिया मैं क्या गड्डी गर्म करा तो को गड्डी गर्म होई है हमारे वास्ते ये चक्कर है मैं उत्थे छोड़ी तो आई गई सो लोड कौन से बड़ी छोड़ी जाए गया मैं गड्डी ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪਖਾਂ अल्हम्दुलिल्लाह जी चैरिटी इवेंट अटेंड करके ऐसा घर आई गया तो अल्हम्दुलिल्लाह चैरिटी इवेंट बहुत ही कामयाब गया है और अज मिगी बहुत ही दिली खुशी हुई है कि माड़ी वजह तो काफ़ी सारिया फैमिलियां जड़ियां उन्होंने आखिया तुसानी वीडियो तक ही आए असां ते 2-3 फैमिलियां तो आखिया असां लंडन तो स्पैशल आए हैं तुसानी वीडियो तक ही असां नाल तुसां मुलाकात करसां नाल जड़ा झैडी च भी हिस्सा बासां ते इंशाअल्लाह जी बहुत ही ज़्यादा दिली खुशी हुई है कि माड़ी वीडियो तक ही क्या भी बंदे आए न और मिगी बहुत ज़्यादा जड़ा ना फील होया कि कोई माड़ा हिस्सा भी पिया हुआ है माड़ी तरफों ते 2 माड़ी सिस्टर्स मिलियां तो उन्हें आखिया भाई असानी सिस्टर होनी है ब्लैकबर्न तो उसका नाम है सोबिया तो वो सारी वीडियोज़ तक नहीं है तो उस तक क्या भाई तुम आया भाई चैरिटी इवेंट है तो तुम था इस तो उस क्या है फ़ोन करके तुम जरूर पहुँचे उत्थे तो उन्होंने भी मिले तो नाल जरा चैरिटी इवेंट च भी हिस्सा पाए तो थैंक यू सो मच करनी आ बहुत ज़्यादा माड़ियां भैणां प्यार दस्या बहुत ही प्यार नाल मिलियां यकीन करो अगर भी मैं जानी रहनी हाँ शादियां पर भी जाई ना वै बहू लाइक इवेंट ज़र सी बात है बंदा जाना ही रहना वै कुछ बर्थडे पार्टी पर कुछ शादी पर लेकिन अज जी खुशी हुई है ना मैं यकीन करो मैं बयान ना करी सकनी तो असल दिली प्यार करने वाली माड़ियां भैणां उत्थे मिगी मिलियां तो बहुत शुक्रिया करने सारियां ना तो अल्लाह पाक तुसां ना एक पैनी दी भी और अल्लाह पाक ने हुजूर कबूल की जाए और जिन्हें इतना खूबसूरत इवेंट सजाया सी अल्लाह पाक उन्होंने भी जरा ना रोज़ी बरकत पाए और उन्होंने भी जरा ना इसना बहुत ही स्वाब मिला तो घर जैसे नहीं पहुँचे तो राजा उन्होंने मैं तक मैं पर जासा क्योंकि अज वीकेंड है तो वीकेंड मिस नहीं करने होने था लेकिन टैक्सी वाले ने जरा ना ये टाइम थोड़ा भन्नी क्या था उस इवेंट पर जाना ये बहुत बड़ी गल होनी है तो काफ़ी माड़े भरा भी था मिले उन्होंने राजे उन्होंने पिक्चर्स बनवासा तो बहुत ही ज़्यादा ना वो भी खुश सन आज के इतने ज़्यादा कि बंदे पहचानने और रिकगनाइज करने बाकी भाई तैर होरानी फैमिली मैं बैठी हाँ खाना शाना खादा हुआ उन्होंने मिली के तो बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई है और बहुत ही अच्छा लगा हुआ है तो ये सी अज माड़ी वीडियो अगर तुम डोनेशन करना चाहते हो यूके किसी कंट्री भी हो या किसी भी और दुनिया ने किसी कोने पर हो तो नंबर से शेयर करी जड़सा तो इसने पर कॉल करके ना तो अपनी चैरिटी दे सकने हो तो सो तक सकने हो कि उन्होंने माशाल्लाह ऑन ग्राउंड कितना ज़्यादा काम होया और एक जड़ा ना कोर्ट अदारा व जड़ा मेरे पर जिस यतीम बच्चा ना उसकी तक के बेशुमार लोग जरा ना उसकी सपोर्ट करने तो अल्हम्दुलिल्लाह अंकल अख्तर और आना मुलाकात है तो आने से भाई अच्छे ज़रूर असाना अदारा जड़ा वो भी तके और जड़ा असाना हॉस्पिटल मेरे पर बनी रहा वो भी तके तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर मैं विजिट करसा तो जरा ना वो अपने व्यूवर्स की भी दसा तो ये असनी अज नी वीडियो उम्मीद करिए पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो लाइक करे शेयर करे और कमेंट करके जरूर दसे कि अज नी वीडियो की लगी मिलसा सोना नेक्स्ट वीडियो इस वक्त तक इजाजत चाहनी अल्लाह हाफिज़।